अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह सवेरे पाकिस्तान। और सुबह सवेरे पाकिस्तान में अच्छी बात है, अपने आप को धोखे में मत रखें या ख़ुद दूसरों को धोखा मत दें। धोखे भी मुख्तलिफ अकसाम के होते हैं, जो हम रोज़ाना की बुनियाद पर किसी ना किसी शख्स को दे रहे होते हैं या फिर अपनी ज़ात को हम लोग ख़ुद धोखे में रख रहे होते हैं। जिस तरह से आपने इस रिपोर्ट में देखा, अभी सिगरेट नोशी से मुतालिक बात चल रही थी, हम सबको पता है कि मनशियात का इस्तेमाल या फिर स्मोकिंग हम लोगों के लिए कितनी नुकसानदेह होती है, मगर उसके बावजूद बहुत सारे लोग ये जानते बूझते हुए स्मोकिंग करते भी हैं और दूसरों को इसकी तरगीब भी देते हैं कि चलो यार एक दफ़ा पी लो, इससे कुछ नहीं होता। हालांकि आप सब जानते हुए अपनी ज़ात को भी धोखे में रखते हैं और सामने बैठे शख्स को भी आप धोखा दे रहे होते हैं। नाप तोल के भी हमने अपनी रिपोर्ट में बात की, वाकई आप इसमें दूसरों को भी धोखा दे रहे होते हैं, मगर आप जो खुद कहते हैं कि इससे मुझे मुनाफा मिलेगा या मेरा कारोबार चमक जाएगा, आप नहीं जानते कि धोखे से कमाई हुई जितनी भी रकम होती है वो बहुत जल्द मिनटों सेकेंडों में चुटकी बजाते हुए भी गुजर जाती है। इसका कोई फायदा नहीं होता। धोखा ये भी होता है कि जब हम जानते हैं एक रास्ता हमारे लिए ख़तरनाक है, एक मंजिल है जिसको हम हासिल नहीं कर सकते, उसके लिए किसी दूसरे रास्ते की हमें ज़रूरत पड़ेगी, मगर हम फिर भी उसी रास्ते पर चलते हैं क्योंकि हम कह रहे होते हैं कि हम लोग कर जाएंगे। लेकिन इसका मतलब ये होता है आप अपनी ज़ात को धोखा दे रहे हैं। आपको पता है एक चीज़ आपके लिए नामुमकिन है, मगर आप फिर भी करने की उसको बार बार कोशिश कर रहे हैं। तो धोखा एक होता है अपनी ज़ात को देना, एक होता है अपने आसपास के लोगों को देना। तो कोशिश करें कि हकीकत पसंद हो जाए। जब इंसान हकीकत पसंद हो जाता है तो सबसे बड़ा धोखा जो वो खुद अपनी ज़ात को दे रहा होता है वो ख़त्म हो जाता है। और इसके साथ साथ जब आप हकीकत को तस्लीम कर लेते हैं, आपके सामने हकीकत के साथ बहुत सारे पर्दे उठना शुरू हो जाते हैं, तो आप अपने सामने बैठे हुए शख्स को भी कभी धोखे में नहीं रखते। तो कोशिश कीजिए कि अपनी ज़ात को, सबसे ज़्यादा नुकसानदेह होता है जो हम अपनी ज़ात को खुद धोखे में रखते हैं। सब कुछ दानते बूझते, इस तरह से बहुत सारे लोग हैं जो किसी दूसरे शख्स से प्यार करते हैं, मगर आपको पता होता है कि सामने मौजूद शख्स आपसे प्यार नहीं करता, मगर फिर भी आप उससे प्यार करते चले जाते हैं। वो आपकी अच्छी बात ज़रूर होती है, अच्छी आदत ज़रूर होती है, मगर आप जानते हैं कि वो शख्स आप हासिल नहीं कर सकते, फिर इसका मतलब है कि आप अपनी ज़ात को धोखे में रख रहे हैं। तो अगर अपनी ज़ात को धोखे से आप निकाल लेंगे, हकीकत अपने सामने रखेंगे, तो आपके बहुत सारे मसाइल जो हैं वो हल हो जाएंगे। तो चलिए इस अच्छी बात के साथ ही, कोशिश तो हमारी यही होती है कि मौसम का अहवाल भी अच्छा अच्छा हो जो आपके साथ शेयर किया जाए, मगर अभी मौसम के हाल कुछ अच्छे नहीं हैं। मौसम तकरीबन पूरा हफ्ता, अभी तक की रिपोर्ट्स के मुताबिक पूरा हफ्ता मौसम शदीद गर्म रहेगा, मगर गर्मी की हिद्दत कैसी रहेगी, इसका टेम्परेचर कितना ऊपर नीचे आ सकता है, और चूँकि अब स्कूल्स भी ओपन हो चुके हैं, बच्चों का स्कूल में जाना और फिर पेरेंट्स का फटाफट सुबह सवेरे उठ के बच्चों को स्कूल छोड़ना, वापस आना, अपने ऑफिस के लिए तैयार होना, बड़ा ही टफ काम हो जाता है। मगर इस सारे मामलों में मौसम का बड़ा अमल दखल होता है। हम डेली सुबह उठ के सबसे पहले कर्टन हटाते हैं और कोशिश करते हैं देखें मौसम की क्या सूरत हाल है, मगर सबसे पहले जो सुबह आपको उठते हुए सिर्फ धूप नज़र आती है, आपको अंदाज़ा हो जाता है कि आज सारा दिन मौसम किस तरह का रहेगा। तो चलिए मौसम कैसा रहेगा ये आपके साथ मैं शेयर कर लेती हूँ। सबसे पहले एज इट इज़ जिस तरह से लाहौर का मौसम आपके साथ शेयर करते हैं। लाहौर में कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 25 डिग्री और मैक्सिमम 37 डिग्री होने का इम्कान है। अच्छा, इस्लामाबाद का कल मौसम बहुत बेहतर था और बादल भी बरसने का इम्कान था, चंद जगहों पर बूंदें भी बरसी हैं। आज इस्लामाबाद की सूरत हाल क्या है ये भी मैं आपको बता देती हूँ। इस्लामाबाद में कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 23 और मैक्सिमम 33 डिग्री होने का इम्कान है। लाहौर इस्लामाबाद के बाद हम हमेशा रुख करते हैं कराची शहर की जानिब और जानते हैं कि कराची का मौसम कैसा होगा और आसपास के मुल्हिका इलाके भी उसी से जब मुल्हिक हो जाते हैं तो फिर उससे अंदाज़ा होता है कि आपको के मौसम की सूरत हाल कैसी रहेगी। तो इस वक्त कराची का जो टेम्परेचर है कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 27 और मैक्सिमम 31 डिग्री होने का इम्कान है। पेशावर तो आज भी बड़ा गर्म है, क्योंकि पेशावर के दर्जा हरारत की मैं बात करूं तो पेशावर में कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 24 और मैक्सिमम 36 डिग्री होने का इम्कान है। कोयटा के लिए भी कुछ अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि कोयटा में भी कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 17 और मैक्सिमम 33 डिग्री होने का इम्कान है। जगहों पे मौसम बड़ा गर्म है तो बड़ी एहतियात कीजिए। हमारी नज़र में किसी से मोहब्बत का इजहार कैसे किया जा सकता है, उसको किस तरह से बताया जा सकता है या पूरी कौम को कैसे बताया जा सकता है कि किस शख्स से आप बड़ी मोहब्बत करते हैं, तो उसका हर इंसान का तरीका मुख्तलिफ होता है। जिस तरह से अपने बहादुर सपूतों के साथ और अपने बहुत बड़े लेजेंड्स के साथ मोहब्बत का तरीका हमने सुबह सवेरे पाकिस्तान ने इस तरह से चूज़ किया है कि हम लोगों ने हीरो पाकिस्तान का एक सेगमेंट बनाया हुआ है जिसमें हम पाकिस्तान के हीरोज़ आपके साथ शेयर करते हैं। उसमें खूबसूरत आवाज़ें भी होती हैं, हमारे बहादुर फौजी जवान भी मौजूद होते हैं, हमारे शहदा भी मौजूद
موجود ہوتے ہیں اور اس طرح کے بہت سارے عظیم لوگ ہیں جو ہیرو پاکستان کا حصہ بنتے ہیں. تو جب آج ہم ہیرو پاکستان کی بات کریں گے تو بہت ہی پیارے چہرے کی بات کریں گے. آپ کو میں یاد کرا دوں 1971 میں دن آج ہی کا تھا جس میں غدار کو اس کے ناپاک ارادوں سمیت مٹی میں ملا دیا گیا تھا. یہ وہ خوبصورت نوجوان ہیں جس کی تصویر ہم ہر جگہ پر دیکھتے ہیں, اپنے درسی کتب میں دیکھتے ہیں, ان کے بارے میں پڑھتے ہیں. ہمارے بہادر فوجی جوان, چاہے وہ ہماری فوج کے کسی بھی حصے سے تعلق رکھتے ہوں, کسی بھی خاص فیلڈ سے تعلق رکھتے ہوں, پاکستان کے لیے ہر دم تیار اور موجود رہتے ہیں جب بھی ہمیں ان کی ضرورت پڑتی ہے. اس وقت ہمارے ساتھ ایئر مارشل ریٹائرڈ شاہد لطیف صاحب موجود ہوں گے, راشد منحاس کی پاکستان کے لیے خدمات اور اس ایک لمحے کے حوالے سے جس طرح سے انہوں نے بہادری کا مظاہرہ کیا, انہیں سے بات کریں گے. شاہد لطیف صاحب, میں آپ کو صبح سویرے پاکستان میں ویلکم کروں گی. ابھی جس طرح سے ہم نے اپنے ہیرو پاکستان کا پیکج دکھایا, رپورٹ دکھائی اپنے دیکھنے والوں کو, جب بھی ہم میدان جنگ کی بات کرتے ہیں یا دشمن کی بات کرتے ہیں جس نے بھی پاکستان میں در اندازی کی کوشش کی ہو, تو ہماری پاک فضائیہ نے ہمیشہ بھرپور اپنا کردار ادا کیا اور پاکستان کے لیے خدمات بھی سر انجام دی ہیں. راشد منحاس کی چونکہ آج 48ویں برسی منائی جا رہی ہے, ان کی بہادری کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ راشد منحاس جو تھے وہ ایک نوجوان پائلٹ آفیسر تھے اور ابھی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ایئر فورس میں داخل ہی ہوئے تھے, ایک سب سے جونیئر رینک جو پائلٹ آفیسر کا ہوتا ہے اس پہ. مگر ان کا ذرا جذبہ دیکھیے, یہ جو آپ نے بات کی کہ پاک فضائیہ کی جو ٹریننگ ہے اس کا جو جذبہ ہے, اس کو تیار ہی اس کام کے لیے کیا جاتا ہے کہ جنگ کا میدان ہو یا اپنے ملک کی خاطر جان دینا کسی بھی وجہ سے ہو تو وہ دینے سے گریز نہیں کرتے. تو جو کچھ ان کے ساتھ ہوا وہ کہانی ہے ساری, سب نے سن رکھی ہے کہ وہ فلائنگ کے مشن پہ جا رہے تھے اور راستے میں ان کو روکا گیا, چونکہ ان کے انسٹرکٹر تھے وہ بنگالی اور وہ رک گئے, اور اس سے پہلے کہ وہ لائن اپ کرتے وہ جو شخص تھا وہ اس نے کاکپٹ کھلوائی, ان کو شاید یہ انڈیکیٹ کیا کہ آپ کے جہاز کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے, تو وہ اس کو اپنا انسٹرکٹر سمجھتے ہوئے انہوں نے کاکپٹ کھولی اور یوں اس کو کاکپٹ میں بیٹھنے کا موقع مل گیا. اور اس کے بعد وہ اسی کے ساتھ ٹیک آف کر گئے اور راستے میں راشد منحاس جو ہیں ان کو یہ شاید کچھ احساس ہوا کہ یہ جو ان کا انسٹرکٹر ہے اب اس کی نیت خراب ہے, یہ جہاز کو کہیں اور لے جانا چاہتا ہے. جب ان کو یہ معلوم ہو گیا تو پھر انہوں نے اپنی جان دینی گوارا کر لی, مگر پاکستان کی عزت پر نہیں آنچ آنے دی. اتنی کم عمری میں ابھی ایک شخص جو کہ فوج میں داخل ہی ہوا ہے, اس کی ٹریننگ جس بنیاد پر کی گئی تھی اس نے اس کو اجازت نہیں دی کہ پاکستان کی عزت کا معاملہ ہے اس پر کبھی بھی اس کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا جا سکتا. لہٰذا اس نے, اس کو معلوم تھا کہ جہاز جو ہے اس کو میں نے کریش کرانا ہے, اپنی جان دینی ہے, پاکستان کی عزت بلند رکھنی ہے. وہ خود بھی گئے اور اس انسٹرکٹر کو بھی تباہ کر دیا مگر پاکستان کا نام بلند کر دیا. یہ وجہ ہے کہ ان کو سب سے بڑے اعزاز سے نوازا گیا, اور میں سمجھتا ہوں ہمیں فخر ہونا چاہیے ایسے لوگوں پر جو کہ اتنی کم عمری میں اپنے جذبے کے تحت, اپنی ٹریننگ کے تحت پاکستان کے نام پر آنچ نہیں آنے دیتے بلکہ اس کے بدلے میں اپنی جان دے جاتے ہیں. شاہد لطیف صاحب, ڈیفینیٹلی پوری قوم کو فخر ہے اپنے فوجی جوانوں پر کہ جس کسی نے بھی, جس بھی دشمن نے میلی آنکھ سے ہمارے ملک کو دیکھنے کی, ہماری سرزمین کو دیکھنے کی کوشش کی ہے, اس کے ناپاک ارادوں کو نیست و نابود کیا ہے. اس وقت جو کرنٹ صورتحال چل رہی ہے, ایسے تمام صورتحال میں ملک دشمن جتنے بھی عناصر ہیں ان کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے؟ پیغام بہت واضح ہے کہ جب بھی آپ ہمارے ملک کی غیرت اور عزت کو چیلنج کریں گے تو ہم آپ کو کبھی بھی اپنے ملک کے سال کے ساتھ کھیل نہیں کھیلنے دیں گے. اور کم عمری ہو یا تجربہ کم ہو, مگر جہاں تک جذبے کا تعلق ہے وہ اس چیز کی اجازت نہیں دے گا. تو جو ہمارے دشمن ہیں ان کو یہ واضح ہو جانا چاہیے کہ آپ پاکستان کے خلاف کوئی قدم اٹھانا چاہیں گے تو ہم آپ کے قدم کاٹ دیں گے, ہم آپ کی ٹانگیں کاٹ دیں گے, ہم آپ کو جو ہے وہ نیست و نابود کر دیں گے. مگر جہاں تک اپنی جان میں جان ہے آپ کے وہ جو ناپاک ارادے ہیں ان میں ہم آپ کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. یہ ہمارے ایک نوجوان پائلٹ آفیسر کی کہانی ہے. جیسے میں نے کہا کہ وہ تو ابھی پوری طرح سیٹل بھی نہیں ہوئے تھے, ابھی تک وہ انڈر ٹریننگ تھے اور یہ اکیلے اس جہاز کو لے کر جا رہے تھے جو ڈبل کاکپٹ والا جہاز ہوتا ہے جس کے اندر بیٹھ کر یہی انسٹرکٹر ان کی ٹریننگ کیا کرتے تھے. مگر اس دن چونکہ اس کی نیت میں فطور تھا اور راشد منحاس جو ہیں وہ اس کو پڑ گئے اور انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ یہ نہیں ہو سکتا, میں خود کو اس انسٹرکٹر کے حوالے نہیں کر سکتا, لہٰذا میں اپنی جان دوں گا, جہاز بھی
جو ہے اس کو کریش کر دوں گا, اس شخص کو بھی ساتھ لے جاؤں گا. تو دشمنوں کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ ہم اپنے جذبے سے لڑتے ہیں, ہم اپنی ٹریننگ سے لڑتے ہیں, ہم کوئی یہ جو اعداد و شمار ہیں جنگی سامان کے اس پر ہمارا بھروسہ نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے سے بڑے دشمن کو جس کے پاس جنگی سامان ہم سے کہیں زیادہ ہے, ہم جب بھی ہمارا اس کے ساتھ ٹاکرا ہو ہم اس پر فتح حاصل کرتے ہیں. کیونکہ ہمارا جو جذبہ اور ہماری ٹریننگ وہ اسی چیز پر مبنی ہے کہ دشمن کتنا ہی بڑا ہو مگر ہمارے جذبے اور ٹریننگ کے تحت ہم کبھی بھی اس کو جو ہے وہ اپنے اوپر سبقت نہیں لینے دیں گے. صحیح. اپنے ملک کی خاطر, اس کی عزت اور بقا کی خاطر اپنی جان تک دے دیں گے, مگر جو دشمن ہیں ان کو کبھی بھی ہم اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیں. بہت شکریہ آپ کا. ایئر مارشل ریٹائرڈ شاہد لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے صبح سویرے پاکستان کے لیے اپنا قیمتی وقت نکالا, اس کے لیے آپ کی شکریہ. جس طرح سے ہم بات کرتے ہیں بہادری کے جوہر دکھانے کی, اس میں ہمارے ہیروز شامل ہوتے ہیں, ہمارے فوجی جوان شامل ہوتے ہیں جس وطن کی حفاظت کر رہے ہوتے ہیں اور بہادری کے جوہر دکھا رہے ہوتے ہیں, مگر دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کرنے میں ہمارے فنکاروں کا, ہمارے اداکاروں کا بھی بہت بڑا حصہ ہوتا ہے جو کہ اس ملک کا نام روشن کرتے ہیں, آگے لے کر چلتے ہیں. آپ سب کو یاد ہوگا, مجھے بھی یاد ہے بالکل, ایک بہت ہی زبردست قسم کا ڈرامہ سیریل آیا تھا وارث, اور لوگوں نے اس کو بڑا اپریشیٹ کیا تھا, بڑا پسند کیا تھا. اس میں کچھ خاص چہرے تھے جنہوں نے بڑا زبردست کردار ادا کیا تھا اور اداکاری کے بہترین جوہر بھی دکھائے تھے. میں یہاں پر بات کر رہی ہوں فلم کی ہے معروف اداکارہ طاہرہ نقوی جی, ان کی آج 63rd سالگرہ منائی جا رہی ہے. بڑا ہی امپورٹنٹ کے کوشچن ہوتا ہے نوکری سے ریلیٹڈ. ایک تو یہ ہے کہ نوکری ہونی چاہیے, مگر بہت سارے نوجوان یہ سوچتے ہیں کہ نوکری نہیں ہونی چاہیے, کاروبار ہونا چاہیے. تو ٹیگ لائن تو یہ بنتی ہے آپ کی, نوکری اچھی یا پھر کاروبار, ان دونوں میں سے کیا اچھا ہوتا ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ایسے نوجوان بھی ہمیں ملتے ہیں جنہیں نوکری کی بے حد آپشنس ملتی ہیں مگر وہ نوکری نہیں کرتے. ان کے بہت زیادہ کہہ سکتے ہیں تحفظات بھی ہوتے ہیں کچھ نوکریوں کو لے کر, مگر اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ایسے نوجوان ہیں جو چاہتے ہیں کہ کاروبار ہو, نوکری کے مواقع ملتے ہیں مگر وہ کاروبار کرنا چاہتے ہیں, اس وجہ سے نوکری نہیں کرتے, جس کی وجہ سے ہمیں بے روزگاری بھی بہت زیادہ نظر آتی ہے. کچھ بے روزگاری ہے جو جابس نہ ہونے کی وجہ سے ہے, مگر زیادہ تر بے روزگاری کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے نوجوان خود سے کوئی کام نہیں کرنا چاہتے, نوکری نہیں کرنا چاہتے, یا پھر ان کا سارا کانسنٹریٹ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں کاروبار کرنا ہے. اب نوکری اچھی ہے یا کاروبار ہے, اس سے متعلق بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موٹیویشنل اسپیکر منور عباد اللہ صاحب موجود ہے. تھینک یو سو مچ منور صاحب, آپ نے اپنا وقت نکالا ہمارے لیے. اچھا منور صاحب, بہت زیادہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ نوکری ہونی چاہیے. اکثر نوجوان بچے بچیاں جب یونیورسٹی سے کالج سے نکلتے ہیں تو بہت سارے جو رسپانسبل بچے ہیں وہ تو کالج کے بعد ہی کوشش کرتے ہیں نوکری ہو جائے, اور اکثر جو ہیں یونیورسٹی کے بعد یہ سوچتے ہیں, مگر نوکری اچھی ہوتی ہے یا اپنا کاروبار, ان دونوں میں سے اچھا کیا ہوتا ہے؟ اب دیکھیں, ڈپینڈ کرتا ہے پرسنالٹی پہ, کسی شخص کی پرسنالٹی ہے. بزنس کرنے کے لیے آپ کو سرٹن ٹائپ آف پرسنالٹی چاہیے. اچھا, ہر شخص تو بزنس نہیں کر سکتا. تو کچھ کے لیے جابز اچھی ہوں گی, کچھ ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ جاب کرنا ویسے بھی تھوڑا سا ایزیئر ہے ایز کمپیئر ٹو اگر ڈاکٹر ہیں, تھوڑا سا جاب کرنا شاید ایزی ہے ارلی اسٹیج میں ایکسپیرینس کے لیے کسی اچھے ہاسپٹل میں ایز کمپیئر ٹو یور اپنی پریکٹس کھولنی. لیکن کچھ ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ بزنس, میں اگر میرے پاس چوائس ہو تو آئی ول آلویز ڈو بزنس, لیکن یہ بیکاز میری پرسنالٹی ایسی ہے کہ آئی کی ناٹ بی ان اے سرٹن کنسٹرینڈ انوائرمنٹ, آئی ایم اے رسک ٹیکر. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے اس کی پرسنالٹی پہ. تو ہر شخص کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ اپنا بزنس کریں, اور ہر شخص کو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ آپ اپنا کاروبار شروع. اچھا, لیکن منور صاحب یہ جو آپ نے بات کی اس سے مجھے یہ ایک اشارہ بہت سارے, مطلب جب ہم خود سے بنا لیتے کہ نہیں بھائی میں تو اس قسم کا نوجوان ہوں, میں نوکری کیوں کروں گا, مجھے تو کاروبار کرنا ہے. بہت سارے بچوں کی یہ سائیکی بھی ہوتی ہے. ہمیں اچھی بات ہے, ایسے لوگ چاہیے ہمیں پاکستان میں. دیکھیں, لیکن یہ جانتے بوجھ سے کہ آپ سارا سرمایہ تباہ کر دیں گے. نہیں, بہت سارے نوجوانوں کو اویئرنیس ہوتی ہے اس چیز کی, مگر وہ کہتے نہیں ہم تو کاروبار کے لیے بنے ہیں. اب یہ دیکھیں, کاروبار کرنے کے ہمیں تقریباً 2.4 ملین جابز چاہیے ہر سال, کیونکہ ہماری آبادی 2.2% سے بڑھ رہی ہے. 15,000 بچے ڈیلی پیدا ہوتے ہیں, تو اس کے لیے جب وہ جاب مارکیٹ میں آتے ہیں تو ہمیں تقریباً 1.5 لاکھ جابس پر منتھ چاہیے. وہ جب ورک فورس ہماری, کیونکہ 60% ہماری پاپولیشن انڈر 30 ہے, وہ جاب مارکیٹ میں انٹر ہو رہی ہے, تو ہمیں 150,000 جابس پر منتھ ایوریج چاہیے.
अब 150,000 जॉब्स डेली तो नहीं क्रिएट, मंथली तो नहीं क्रिएट की जा रही इस वक्त जो पाकिस्तान की सिचुएशन है, जो इन्वायरमेंट, तो हमें तो ऐसे लोगों की चाहिए जो बिजनेस करना चाहें और रिस्क लें। असल चीज़ ये है कि रिस्क को मिनिमाइज़ कैसे किया जाए, ताकि आप जो कह रही हैं कि पैसा, जिनके वालदैन का थोड़ा सा डर है, डर होता है डूब जाएगा, पैसे डूब जाएंगे, राइट, तो उनको डूबने से कैसे बचाया जाए। तो इस पे देखें, रिस्क उतना लेना चाहिए जितना कोई अफोर्ड कर सकता है। अगर किसी के पास 100,000 रुपीज़ हैं और वो 10,000 रुपये से कोई काम करता है, अगर वो 10,000 रुपये ज़ाया भी हो जाते हैं तो 90,000 फिर भी उसके पास हैं। असल प्रॉब्लम पाकिस्तान में ये नहीं है कि जॉब करनी चाहिए या बिज़नेस करना चाहिए, प्रॉब्लम ये है कि यहाँ ना तो लोग इतने स्किल्डफुल हैं कि वो जॉब कर सकें और अच्छी अर्निंग कर सकें, और ना वो बिजनेस कोई छोटा शुरू करना चाहते हैं। वो हमारी चाहते हैं कि मैं बहुत ही बड़ी आउटलेट कोई खोल लूं, उसके अंदर ही बैठूं मैं। इन्फ्लेटेड ईगो बहुत ज्यादा ना हमारी, हम बहुत कोई बड़ा काम करना चाहते हैं, हमें, हमारे पास, हमने एक एक्सक्यूज बना लिया कि हमारे पास बहुत ज्यादा पैसे होंगे फिर हम काम शुरू करेंगे, छोटा मोटा काम नहीं शुरू कर सकते। लेकिन अगर आप बड़े बड़े सक्सेसफुल स्टोरीज देखें, सब ने बहुत छोटे छोटे सरमाए से काम शुरू किया। तो अभी मैं कराची में था IBA में, तो मेरा एक आई गॉट टू नो वन रेस्टोरेंट, वो उसकी वालदा ने उनको हलीम बना के दी, वो जाके उन्होंने बाहर बेची। आज उनके 6-7 आउटलेट हैं पूरे कराची में। तो कहीं स्टार्ट कहीं से भी किया जा सकता है, लेकिन हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि हम छोटे लेवल पे स्टार्ट नहीं करना चाहते। अच्छा, लेकिन मनोवर साहब, एक ये भी कॉन्सेप्ट जिस तरह से आपने सरमाए के ऊपर भी बात की, या फिर हमने कहा कि हमारे ईगो इश्यूज़ भी हैं बहुत ज़्यादा, मतलब मैंने जो देखा है बहुत सारे लोग हैं, जो बहुत सारे नौजवान हैं, बहुत सारी ऐसी बच्चियाँ हैं जो ये सोचती हैं कि भाई आप छाबड़ी भी लगा लेते हो ना, आप साइकिल पे भी कुछ बेच लेते हो, आपको ठेला भी लगा लेते हो, आपको छोटी मोटी दुकान को खोखा भी खोल लेते हो, तो वो भी आपको जो जॉब से इनकम आती है ना, उससे कहीं ज़्यादा अच्छा ही आपका कारोबार होता है, एक सोच हमें ये भी नज़र आती है। हाँ, तो अच्छी चीज़ है। देखिए, बिजनेस को आप स्केल कर सकते हैं अगर आप फिगर आउट कर लें कि, जैसे मैंने अभी हलीम की एग्जाम्पल दी कि उन्होंने एक छोटी सी शुरू किया थापड़ा सा लगा के, और आज उनके 4-6 मेरे ख्याल 6 के करीब आउटलेट्स हैं उनके, तो अब उसको स्केल कर सकते हैं ना। अगर आप बिजनेस में आपने देख लिया कि आप कैसे बेचते हैं एक चीज़ को, फिर आप एक नई आउटलेट खोल सकते हैं, आप उससे ज़्यादा पैसा बना सकते हैं। आप यहाँ पे देख लें, बहुत सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिन्होंने बहुत छोटा सा शुरू किया था, आज वो बहुत बड़े, उनके मल्टीपल लोकेशंस हैं, मल्टीपल चीज़ें हैं, तो स्केलेबिलिटी का एलिमेंट ज़्यादा है। क्योंकि जॉब में तो आप स्केल क्या करेंगे, आपके पास वही 24 घंटे हैं, आप 8 घंटे के बजाय 12 घंटे काम कर लेंगे, ज़्यादा मैक्सिमम 4 घंटे, तो स्केल नहीं कर सकते ना। लेकिन मनोवर साहब, इस तरह से जिस तरह से कारोबार की हम बात करें, इस तरह से बहुत सारे नौजवान ऐसे हैं जैसे उनको नौकरी के ऑप्शंस मिलती है, मगर उन्होंने एक खास फिगर अपना सेट किया होता है, नहीं भी मुझे इतनी तनख्वाह मिलेगी तो ही मैं नौकरी करूंगा, वरना मैं घर बैठा रहूंगा। और कई कई साल नौजवान सिर्फ आवारा फिरते हैं, गलियों में फिरते हैं, घर में बैठ के बिस्तर तोड़ रहे होते हैं, मगर नौकरी करने को तैयार नहीं होते। अब देखें, ये हमारे, फिर वही मैं कहता हूँ, पाकिस्तान के जितने भी प्रॉब्लम्स हैं ना, ये इक्तसादी नहीं है, वो अखलाकी प्रॉब्लम है। हमारे यहाँ ये जो ईगो है, इन्फ्लेटेड ईगो, जैसे आपने कहा अभी कि वो घर बैठे रहेंगे, हाँ, लेकिन वो काम करेंगे। आपको पता है, अब सिटिंग प्रेसिडेंट था ओबामा, और उसकी बेटी सबवे टाइप एक जगह थी जहाँ पे जॉब करती थी ड्राइव थ्रू में, राइट, और $6 पर आवर पे। आप मुझे बताएं कि $6 पर आवर पे किसी सिटिंग प्रेसिडेंट की बेटी को काम करने क्या जरूरत है। बिल्कुल, यही बात है, यही बात है। इंस्पिरेशन हमें कहीं कहीं से मिलती है, लेकिन लोग लेते नहीं है उसको, ठीक है ना। आप देखें ना, उसकी ईगो देखें कि वो जा रही, हालांकि उसके मेरे ख्याल सिक्योरिटी के एक्सपेंस ज्यादा थे उसको, जो बाहर जो पुलिस वाले खड़े होते थे उसकी हिफाजत के लिए, लेकिन वो अपने बच्चों को अर्ली स्टेज सिखाते हैं कि काम करने में अजमत है, ये अच्छा है कि आप काम करें। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ हम अपने बच्चों को काम की अजमत नहीं बताते, हम उनको सिखाते नहीं कि काम करना अच्छी चीज़ है, इसलिए वो जब फारिग होते हैं, बैचलर कर चुके होते हैं या मास्टर का, यहाँ पे तो 90% लोगों ने, जब तक उन्होंने बैचलर या मास्टर्स नहीं कंप्लीट किया अपना, उन्होंने कोई जॉब नहीं की होती, पार्ट टाइम कभी उनके जॉब का कॉन्सेप्ट ही नहीं होता, नहीं। दैट्स द बिगेस्ट प्रॉब्लम। देखें, अमेरिका में लोग, बच्चे हाई स्कूल कंप्लीट करते हैं, वो छोटी मोटी जॉब कर लेते हैं समर्स के दौरान, वो छोटा मोटा कोई काम करते हैं, वो खुद को फ्री नहीं रख रहे होते ताकि किसी ना किसी तरह इनकम आती रहे। इस वक्त चूंकि ये बात चल रही है कि नौजवानों को किस तरह से अवेयर किया जाए और आप लोगों के लिए नौकरी अच्छी है या फिर अपना कारोबार, इन दोनों में से किसका इंतखाब और कैसे किया जाए, इस वक्त मोटिवेशनल स्पीकर हैं साइमा अर्शद जी, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया। साइमा जी, थैंक यू सो मच, आप हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पे। अच्छा साहब, जिस तरह से हम बात कर रहे हैं नौकरी या कारोबार से मुतालिक, आप क्या समझती हैं कि नौजवानों के लिए, चाहे वो लड़के हैं या लड़कियाँ, उनके लिए नौकरी अच्छी है या फिर अपना कारोबार उनके लिए अच्छा है, अगर हम लड़कियों को भी सामने रखें और लड़कों को भी सामने रखें।
جی السلام علیکم. پہلے تو یہ کہ اس طرح کے ٹاک شوز جو ہیں وہ بڑے آئی تھنک فائدے مند ہیں آج کل کی یوتھ کے لیے. آئی مسٹ سے کہ یہ بہت اچھا کام ہے اور یہ جاری رہنا چاہیے. میرا یہ خیال ہے کہ اٹ ڈپینڈز آن کہ آپ کا اپنا لائف مشن اور پیشن کیا ہے, آپ کے سرکمسٹانسز کیا ہیں, آپ کے انوائرمنٹ کیا ہیں. تو پہلے آپ کا اپنا پیشن, آپ کا لائف مشن, اور اس کے بعد واٹ سرکمسٹانسز یو ہیو جہاں پہ آپ اپنے رستے کو ہموار بناتے ہوئے گزر سکتے ہیں. تو میں یہ کہوں گی کہ اٹ ڈزنٹ میٹر کہ وہ چاہے کاروبار ہے یا چاہے نوکری ہے, دونوں کے مواقع میسر ہیں ایکول پاکستان میں. لیکن اگر ہم اسٹیٹسٹکس کو دیکھیں تو گریجویٹس زیادہ ہیں اور نوکریاں کم ہیں, نوکریاں کم. اور اسی لیے جو بہت سارے انکیوبیشن سینٹرز اور ٹیکنالوجی کی طرف جو چیزیں نکل گئی ہیں اور بہت سارے لوگوں کو, بہت سارے بچوں کو اس چیز کی ٹریننگ دی جا رہی ہے کہ وہ کیسے اپنے چھوٹے سے آئیڈیا کو کس طرح ایگزیکیوشن کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. تو آئی تھنک یہ بہت اچھی چیزیں ہیں جو یونیورسٹی لیول پہ بھی ہو رہی ہیں, آرگنائزیشنز بھی اس کو سپورٹ کر رہی ہیں, گورنمنٹ لیول بھی اس کو سپورٹ کر رہا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ دونوں کے لیے ایکول پاسبلٹیز اویلیبل ہیں, بٹ یہ ضرور یاد رکھیں کہ آپ کا اپنا مشن پیشن کیا ہے, آپ کس میں سمجھتے ہیں کہ آپ فلرش کر سکتے ہیں, آپ کے سرکمسٹانسز اس کو کیسے فیوریبل آپ بنا سکتے ہیں, اور پھر اس راہ پہ نکلیے اور بغیر ڈر کے. یہ آپ نے بڑی زبردست بات کی. اب ذرا دونوں کو, میل اور فیمیل جو بچے بچیاں, ان کو تھوڑا الگ کرتے ہیں. جیسے سائما جی, خواتین ہوتی ہیں, بچیاں ہوتی ہیں, ان کے لیے زیادہ پریفر کیا جاتا ہے کہ آپ کوشش کریں, آپ بیٹا نوکری کریں. ٹھیک, خواتین کے لیے جو پوش علاقوں سے یا کوئی ویل آف فیملی سے تعلق رکھتی ہیں, ان کے پیرنٹس ان کو سپورٹ کرتے ہیں, نہیں بیٹا آپ کوئی بزنس کریں. ہمارے درمیان یہ بھی چیز ہمیں نظر آتی ہے, لیکن جو کم گھرانوں کی یا لو فیملیز کی بچیاں ہیں, نوکری سے زیادہ وہ سپورٹ کرتی ہیں کہ بھائی چھوٹا موٹا کام ہونا چاہیے. ان کو کس طرح سے پیرنٹس کو موٹیویٹ کیا جا سکتا ہے کہ اگر آپ کی بچی اچھی ہے, آپ کے آئیڈیاز اس کے اچھے ہیں, ایگزیکیوشن اس کی سمجھتے ہیں اچھی ہے, تو اس کو آپ اس طرف لے کر جائیں نوکری کی بجائے کاروبار کی طرف. میرا یہ خیال ہے کہ زمانہ بدل رہا ہے. بہت ساری بچیاں جو گریجویٹ کر رہی ہیں, ان کے ذہن میں یہ بات جو ہے وہ یونیورسٹی لیول سے ہی ڈالی جا رہی ہے. آئی تھنک ایک بہت اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ چاہے وہ لوور طبقہ ہے یا وہ ہائر طبقہ ہے, ایجوکیشن لیول کے اوپر انٹرپرینورشپ کو فلرش کیا جا رہا ہے. آئی تھنک سو فار فیمیلز, اف وی ٹاک اباؤٹ کہ انہوں نے زندگی کے اور بہت سارے شعبوں میں اپنے رول کو ادا کرنا ہے, چاہے وہ مدرہڈ ہے, چاہے وہ ایز اے وائف ہے, چاہے وہ ایز اے ہوم میکر ہے, تو میں یہ کہوں گی کہ سب سے بڑی موٹیویشن تو یہ ہے کہ وین یو ہیو یور اون بزنس, یو کین ورک ود یور اون ٹائمنگ, یو کین ورک ود یور اون پریفرنسز. اور اگر ہم یہ دیکھیں گے بہت ساری اپرچونیٹیز انٹرپرنورشپ میں اویلیبل ہیں, چاہے وہ بیوٹیشن ہے, چاہے وہ کک ہے, شیف ہے, فیلڈ کو اور چاہے کوئی بھی فیلڈ ہے. تو ٹیکنیکل اسکلز میں میرا بچیوں کو یہ ایک مشورہ ہوگا, چاہے وہ آئی ٹی ہے, چاہے وہ انجینئرنگ ہے, چاہے وہ سافٹ ویئر کی سائٹ پہ ہے, کسی بھی معاملے میں, کسی بھی شعبے میں, تو میں یہ کہوں گی کہ انٹرپرنورشپ سے اچھی جو ہے وہ کوئی اور چیز نہیں ہے. اف یو ہیو دی رائٹ ایپٹیٹیوڈ آپ اسے کیپچر کر سکتے ہیں اینڈ یو آر اے رسک ٹیکر. ابھی میرے پاس ایک کالر بھی ہے, محمد آصف, ان سے بات کرتے ہیں. جی میرے بھائی آصف, کیا بات کرنا چاہیں گے نوکری یا کاروبار سے متعلق؟ السلام علیکم میم, میرا سوال ہے کہ نوکری کو, جب نوکری ہم کسی کوئی بھی ملازمت کے اصول کے لیے کون سی بات کو مد نظر رکھنا چاہیے اور کون سی نظر انداز کرنی چاہیے؟ اچھا مطلب نوکری حاصل کرنے کی آپ بات کر رہے ہیں آصف, ایسا ہی ہے؟ یس میم, میں بتا رہا ہوں کہ ملازمت کے اصول کے لیے کون سی باتوں کو نظر انداز اور ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آصف. ابھی پوچھ لیتے ہیں ہم, یہ محمد راشد بھی آئی تھنک ہمارے ساتھ کال پہ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی راشد میرے بھائی, بات کیجیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سویرے پاکستان کی سبھی ٹیم کو میری طرف سے سلام. وعلیکم السلام. تو میرے تجربے کے مطابق بزنس ہونا چاہیے. جب آپ 2-4 لاکھ سے بزنس کرتے ہیں نا, اس کے ساتھ 3-4 لوگوں کا اور روزگار بنتا ہے. ٹھیک, کیونکہ اکیلے تو آپ تو کر نہیں سکتے کوئی بھی چیز آپریٹ. جب آپ پورا مشینری ہوگی, سبھی کچھ ہوگا, اس میں جو نہیں پڑھ لکھ سکتے تو وہ چھوٹے بزنس میں آپ کے ساتھ کام کریں گے, آپ روزگار بنا سکتے ہیں. اچھا راشد مجھے بتائیں, آپ کوئی کاروبار کرتے ہیں یا نوکری کرتے ہیں آپ؟ جی میں کافی دن سے فون لگا رہا تھا آپ کا, تو مل نہیں رہا تھا. اصل میں میں ہوں بلائنڈ, دیکھ نہیں سکتا مگر بزنس کرتا ہوں. اچھا کیا بزنس کرتے ہیں راشد؟ جی میں وائر برش بناتا ہوں, جی سیکشن کے کام ہوتے ہیں نا مکانوں میں, تاروں والے, وہ بناتے ہیں. تو میں نا آپ سے ملنا چاہتا ہوں.
अच्छा ठीक है मेरे भाई, आपका नंबर भी हमारे पास आ गया है, तो इंशाल्लाह ताला आपसे रابطہ करेंगे। बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल की। और मारूख हमारे साथ शायद कॉल पे मौजूद हैं कोई, ठीक है ओके। मोहम्मद आसिफ ने जो सवाल किया था मुनव्वर साहब, उन्होंने ये बात की थी कि हम जब नौकरी करते हैं तो हमें नौकरी के हुसूल के लिए कौन सी बातें ऐसी होती हैं जिनको समझना चाहिए, अपने जहन में रखना चाहिए, और कौन से ऐसे पॉइंट्स या कौन से ऐसे मामलात होते हैं जिनको नज़रअंदाज कर देना चाहिए। देखिए इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इस पर डिपेंड करता है कि जॉब की नेचर क्या है। उसकी जॉब की नेचर के हिसाब से आपको अपने आप को एक तो क्वालिफाइड हों। अगर आपको पाकिस्तान में प्रॉब्लम ये है कि बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं या ग्रेजुएट्स हैं वो स्किल्डफुल नहीं हैं, उनके पास थ्योरेटिकल नॉलेज तो है, उनका प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है। क्योंकि हमारे यहाँ इंटर्नशिप्स वगैरह उस लेवल की नहीं होती ड्यूरिंग द स्कूलिंग के जो आपको एक कारामद वर्कर बना सकें राइट ऑफ द बैट। लेकिन अगर आप ऑलरेडी मेच्योर हैं, आपने एक्सपीरियंस है कुछ, तो फोकस ऑन योर प्रोफेशनलिज्म। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि अपने स्किल सेट को अच्छा करें और प्रोफेशनलिज्म का मुजाहरा करें, टाइम की पाबंदी करें, कम्युनिकेशन को अपने, क्योंकि यहाँ पे सॉफ्ट स्किल पे ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती पाकिस्तान में, तो सॉफ्ट स्किल को अपने बेहतर करें, उसमें पंक्चुअलिटी है, प्रोफेशनलिज्म है, कम्युनिकेशन है, इन चीज़ों को अच्छा कर लें। और किन चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए, मेरा ख्याल है पॉलिटिक्स को अवॉइड करें। लेकिन कहते हैं कि आपको पॉलिटिक्स में बड़ा स्ट्रांग होना पड़ता है जॉब के लिए, जहाँ पे आप काम कर रहे होते हैं आपको पॉलिटिक्स में। ये मैं ऑफिस पॉलिटिक्स की बात कर रहा हूँ, हमारी जो हमारा मुल्क तो है ही सारा वेरी पॉलिटिकल, ऑफिस पॉलिटिक्स की मैं भी बात कर रही हूँ, बड़े लाइक पुलिंग वाले लोग आपको मिलते हैं अपनी जिंदगी में, तो ऑफिस पॉलिटिक्स से निकले, ये जो प्रोग्रेसिव बन जाए, थोड़ा सा अपनी अदारे की बेहतरी के लिए सोचें, अपने मफादात को कम सोचें। क्योंकि देखें अगर आप बेहतर काम करेंगे अपनी कंपनी के लिए या उस इंस्टीट्यूशन के लिए जिसमें के लिए आप काम कर रहे हैं, तो आप अल्टीमेटली आपको रिवॉर्ड उसका ज़रूर मिल जाएगा। क्योंकि अगर आप सेल्फिश होके सोचेंगे, अपने बारे में सिर्फ सोचते रहेंगे, तो फिर आपको ना तो वो कंपनी को फ़ायदा है ना आपको अपना कोई फ़ायदा है। और अगर ये प्रोफेशनलिज्म हमें हो और हम कंपनी के लिए, अपने इंस्टीट्यूशन के लिए जिसके लिए हम काम कर रहे हैं, उसको बेहतरी लाने के लिए सोचें, तो दोनों के विन विन है, बेहतर हो जाता है। अच्छा सर, मुझे बहुत सारे जैसे से अभी बात हो रही थी, हमारे बच्चों के पास नॉलेज ज़रूर है मगर हुनर नहीं है कुछ उस टाइप का, हम प्रैक्टिकली नहीं कर पाते, मगर इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे फैमिलीज हैं जिनके अंदर ये कॉन्सेप्ट मौजूद होता है कि तालीम कुछ नहीं है, बच्चे को हुनर सिखाओ, ये अपना कारोबार करेगा, बड़ा होगा कोई दुकान शुकान कोई इस तरह का कारोबार खोल लेगा। क्या वाकई आप भी समझती हैं कि अगर जो लड़के काम करना चाहते हैं उनके लिए तालीम को मैटर नहीं करती, वो मैट्रिक एफए के बाद भी कोई काम कर सकते हैं, या फिर आप समझती कि नहीं किसी भी हुनर के लिए तालीम का होना भी बहुत ज़रूरी है? देखिए पहले तो मैं जो मुनव्वर मेरे साथी यहाँ बात कर रहे थे उसको मैं कंप्लीट इस तरह करना चाहूँगी, बिकॉज मेरा ताल्लुक एकेडमिया से भी इस तरह है कि मैं एज अ विजिटिंग फैकल्टी डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स में पढ़ाती हूँ। मेरा ये ख्याल है कि एक नकीब्स कंसल्टिंग की, आसिफ जिनका ये क्वेश्चन था, अगर आप गूगल कीजिए तो उनकी एक रिसर्च है कि एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स, वो कौन से स्किल्स हैं जो इदारे, जो एम्प्लॉयर्स आजकल अपने लोगों में देखना चाहते हैं, एम्प्लॉयज़ में देखना चाहते हैं। तो यस, अगर आप एमबीए भी हैं, आप इंजीनियर भी हैं, आप सॉफ्टवेयर साइड पे क्वालिफाइड, आपके पास डिग्री है, तो अगर वो स्किल्स अवेलेबल नहीं हैं जो मुनव्वर ने रेफ़र किया सॉफ्ट स्किल्स, तो उनके बगैर शायद आपकी एंट्री हो जाए जीपीए की बेसिस के ऊपर, लेकिन तरक्की नहीं हो पाएगी, बिकॉज इमोशनल इंटेलिजेंस, कम्युनिकेशन स्किल्स, इन्फ्लुएंस, लीडरशिप स्किल्स, ये वो चीज़ें हैं जो आपको ऊपर ले जाने में मदद करती हैं, और ये एक्सपोजर के बगैर, सेल्फ लर्निंग के बगैर नहीं आती पॉसिबल। आसिफ अपनी सेल्फ लर्निंग पे बहुत तवज्जो दें और जानिए कि इदारों को आज किस चीज़ों की जरूरत है और किस किस किस्म की जॉब चाहिए। और आपका जो सवाल के वो हुनर और स्किल्स के हवाले से, मैं ये कहूँगी कि बहुत सारे शोबे कारोबार में भी आज की दुनिया में हमारे मुल्क में उभर के सामने आए हैं, हकूमती लेवल पर और डिफरेंट निजी शोबे लेवल पर उनको फ़रोग दिया जा रहा है। तो लड़का हो या लड़की हो, अगर वो इंस्टिंक्ट, वो इंटरेस्ट आपके अंदर अवेलेबल है, तो बेसिक एजुकेशन के साथ साथ वो स्किल लें। आई रिपीट कि बेसिक एजुकेशन बहुत ज़रूरी है, बिकॉज बेसिक एजुकेशन वो मिनिमम नॉलेज और स्किल आपको देती है जिससे आप अपनी डेवलपमेंट करते हैं और आगे लेकर चलते हैं। इस वक्त हमारे साथ कॉलर मौजूद है जाबिर, उनसे बात करते हैं। जी मेरे भाई जाबिर, बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं ये पूछना चाह रहा था कि ये कारोबार के बारे में तो कह रहे हैं, छोटी छोटी टिप्स दे रहे हैं, ठीक है, उसके बारे में ये पूछना था कि जिस बंदे के पास इतने पैसे ना हो, कोई कुछ छोटा मोटा कारोबार करना चाहे, तो वो कैसे करेगा?
अच्छा, यानी कि कारोबार की ख्वाहिश हो मगर इन्वेस्टमेंट ना हो, पैसा ना हो। अच्छा जाबिर, आपको ठीक है, हुकूमत ने क्या किया है? हुकूमत ने तो वादा किया हुआ 1 करोड़ नौकरियों का भी, लेकिन मेरे भाई आप नौकरी करते हैं या फिर कारोबार की वजह से आप नौकरी भी नहीं कर रहे कि मुझे कारोबार करना है? चलें ठीक है, जाबिर के साथ हमारा कनेक्शन टूट गया है, मगर जिस तरह से मुनव्वर साहब अभी हमारे साथ जाबिर मौजूद थे, वो कह रहे थे कि अगर कोई कारोबार करना चाहता है तो वो कैसे करे और सरमाया भी ना हो, और हुकूमत की भी उन्होंने बात की, हुकूमत तो नौकरियों का वादा कर चुकी है, अब देखते हैं हुकूमत पूरा करती कि नहीं करती। मगर ये भी बड़ा कॉन्सेप्ट होता है कि कारोबार के चक्कर में आप नौकरी भी नहीं कर रहे होते। देखिए, एक चीज़ जो मैं कहना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट का काम आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना है, इंसाफ प्रोवाइड करना है, गवर्नमेंट का काम आपको नौकरियां प्रोवाइड करना थोड़ी नहीं सी है। हिम्मत खुद भी करें। हाँ, खुद कर लें। अब रहेगी बात के बगैर पैसों के कैसे काम हो सकता है, क्योंकि मैं सोशल मीडिया पे काफ़ी एक्टिव हूँ और स्टार्टअप कम्युनिटी में, तो अक्सर मुझे स्टोरीज मिलती रहती हैं ऐसी। एक लड़का है कराची का, काजी उसका नाम है, उसके पास कुछ भी नहीं था, उसने अपना सेल फोन किसी के पास रखा, उससे थोड़ा सा लोन लिया अगेंस्ट हिज सेल फोन, और वहाँ से जाके उसने जो मार्केट थी वहाँ से साबुन ख़रीदता था 200-300 रुपए का, और जो करीब तरीन आबादी थी वहाँ बेचने चला जाता था, वहाँ से बेच के फिर वापस मंडी में जाके दोबारा साबुन ख़रीदता था, फिर वापस लेके आता था, फिर बेचता था, आज से 10 साल पहले। वो इतनी अमेजिंग स्टोरी है, आज ही इज़ वेरी सक्सेसफुल पर्सन। देखें, जिस इंसान ने काम करना है ही विल फिगर आउट द वेज टू डू समथिंग, जिसने बहाने ढूंढने हैं वो बहाने ढूंढ लेगा। तो मैं इस चीज़ पे बिलीव नहीं करता कि पाकिस्तान में या तो गवर्नमेंट आपको जॉब्स प्रोवाइड करे। गवर्नमेंट का काम है एनवायरनमेंट प्रोड्यूस करना जिसमें आप बिजनेस कर सकें या जिसमें जॉब्स क्रिएट हो सके। हमारे यहाँ गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत ज़्यादा जॉब्स हैं, यहाँ पर बहुत ज़्यादा। आप अगर वेस्टर्न कंट्रीज़ को देखें वहाँ पर गवर्नमेंट्स बहुत छोटी हैं, वहाँ पर गवर्नमेंट सेक्टर में इतनी जॉब्स नहीं हैं जितनी हमारे यहाँ जॉब प्रोड्यूस की जाती हैं। और आपको पता है पाकिस्तान रेलवेज़ देख लें किस तरह खसारे में जा रही है, स्टील मिल्स देख लें कैसे खसारे में। तो पाकिस्तान जो गवर्नमेंट सेक्टर में इंस्टीट्यूशंस होते हैं वो वेल फंक्शनल भी नहीं होते, क्योंकि वहाँ पे पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स होती हैं, बहुत सारे और गपले होते हैं फिर, और यहाँ पे अगर गवर्नमेंट जॉब्स मिल जाएं तो लोग काम भी नहीं करते आपके सामने ऑफिस में कितने घंटे। गवर्नमेंट जॉब्स की बात की सायमा जी, गवर्नमेंट जॉब के चक्कर में बड़े नौजवान बैठे भी रहते हैं कि नौकरी चाहिए तो सरकारी चाहिए वरना नहीं चाहिए। वो पक्की नौकरी वाले ज़माने जो है ना वो गए हैं, अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हुए हैं, जितनी सीट्स हैं उतनी अवेलेबल होंगी, उससे ज़्यादा तो नहीं हो सकती। तो देखें, हमने ये देखना है कि हमारे लिए क्या बेहतर है और क्या हासिल हो सकता है। सही, ख्वाब देखने बहुत ज़रूरी हैं लेकिन ख्वाबों को पूरा करने के लिए मीन्स आप लोगों ने खुद ढूंढने हैं। बिल्कुल, तो मैं मुनव्वर की बात से एग्री करती हूँ, वेयर देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे। और इन्होंने बहुत एक आम सी स्टोरी का जिक्र किया जो शायद मुझे और आपको नहीं पता है, लेकिन आप जितनी भी स्टोरीज उठा लें, सक्सेसफुल स्टोरीज दुनिया के मशहूर तरीन ब्रांड्स, चाहे वो है या चाहे वो, इट स्टार्टेड वेरी स्मॉल व्हेन दे हैड नथिंग। तो अगर आपके पास कुछ भी नहीं है, आपके पास अल्लाह ताला ने ये दिया है, आपके पास एबंडेंस है इर्द गिर्द, जानिए कि आप कैसे वहाँ पहुँच सकते हैं। मतलब सब एनी मैसेज जो आप नौजवानों को, यंगस्टर्स को देना चाहें नौकरी या कारोबार से रिलेटेड? पढ़ा करें, जब आप पढ़ेंगे इल्म आपके पास होगा तो आपको आइडियाज़ खुद ब खुद आ जाएंगे, और आइडियाज़ होंगे तो आप काम कर सकते हैं। थोड़ी सी हिम्मत करें और पढ़ा करें। ठीक है, चलिए, बेहद शुक्रिया आपका सायमा जी, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लेके आए। मुनव्वर साहब आपका भी बेहद शुक्रिया। अभी सुबह सवेरे पाकिस्तान में एक छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो बात होगी आपकी स्किन से मुतालिक, जल्दी मसाइल से मुतालिक, और हमारे डॉक्टर्स भी हमारे साथ मौजूद होंगे, तो कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए सुबह सवेरे पाकिस्तान। बरसात का मौसम हम सब लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है, क्योंकि इसमें बारिशें बरस रही होती हैं और हर शख्स की कोशिश होती है कि गर्मी भी चल रही है और अगर बरसात में बारिश हो जाए तो क्या ही बात हो जाए, उसमें नहाया जाए, इंजॉय किया जाए। मगर बारिश के पानी में हम नहाने के बाद या बारिश में नहाने के बाद हम किस किस बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं, जब हम एहतियाती तदाबीर इख्तियार नहीं करते, अपने आप को ठीक से साफ़ नहीं कर पाते, या फिर हम वही मैले कपड़े दोबारा से पहन लेते हैं तो उसके भी बड़े नुकसान होते हैं। तो इस बरसात के मौसम में जिल्द के बहुत सारे अमराज होते हैं
हैं जिनके ऊपर बात करना बड़ा ज़रूरी होता है। अभी कुछ चीज़ें हमने आपको अपनी रिपोर्ट में भी दिखाई हैं, बाकी हमारे साथ हमारे मौजूद मेहमान मौजूद हैं जो कि आपके साथ शेयर करेंगे, उनका इलाज भी आपको बताएंगे। अगर आपको भी लगता है कि बरसात के मौसम की वजह से किसी ख़ास बीमारी में आप मुब्तला हो चुके हैं या कोई ख़ास ऐसा इन्फेक्शन है जो आपको अटैक कर चुका हुआ है, तो आप वो भी फ़ोन कर सकते हैं और उसका हल भी पूछ सकते हैं। इस वक्त हमारे साथ हमारे बहुत ही फेवरेट एज इट इज़ जिस तरह से हर हफ्ते हमारे साथ मौजूद होता है माहिर अमराज़ी जी डॉक्टर अली काजमी साहब। डॉक्टर साहब आपका बेहद शुक्रिया, और इसके साथ साथ मारूफ डर्माटोलॉजिस्ट हैं डॉक्टर गसाला भट, वो भी हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब आपका भी बेहद शुक्रिया। अच्छा डॉक्टर अली काजमी साहब, बरसात का मौसम सबको बड़ा पसंद होता है, पकौड़े छकौड़े बन रहे होते हैं, बारिश हो रही होती है, लोग निकाल के अपनी चेयर्स वगैरह अपने लॉन में बैठे हुए होते हैं या छत पर चले जाते हैं, मगर कौन सी ऐसे जल्द की आम बीमारियाँ हैं और सबसे ज़्यादा इस वक्त कौन से ऐसे केसेज आपके पास आ रहे हैं जो आपको लगता है कि ये बरसात के मौसम की वजह से? सबसे पहले तो हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि हमें अल्लाह ताला ने चार सीजन्स दी हैं। अब ये देखें, सब वी एंजॉय एवरीथिंग जो हमारे मुल्क को और हमें सारा ये दिया है, उसमें हर सीज़न में कुछ ऐसी स्किन की ऐसी डिजीज हैं जो कुछ ज़्यादा हो जाती हैं कभी कभार, जैसे हम बरसात के मौसम कुछ होती हैं थ्रू आउट द ईयर रहती हैं, पर बरसात का वो मौसम है जिसमें कुछ ऐसी बहुत हमारी डिजीज स्किन की हैं जो बढ़ जाती हैं, ज़्यादा हो जाती हैं, जैसे अभी हम जिक्र भी करने लगे हैं फर्दर आगे उनका, कि जिसमें अगर हम कॉमन डिजीज लें कि जो बहुत ज़्यादा कॉमन हो जाती हैं इस मौसम में, हबस में, गर्मी में, पसीने के साथ पानी का ठहराव रहना बॉडी के अंदर, तो अगर मैं सबसे टॉप पर एक डिज़ीज़ जो बहुत कॉमन है और कहें कि सबको कभी ना कभी वो डिजीज हो भी सकती है या हो भी होगी, तो आम जबान में हम अपनी इंग्लिश जबान में उसको फंगस कहते हैं, आम जबान में उसको धदरी कहते हैं और आम जबान में उर्ली कहते हैं। अच्छा जी, ये वो डिजीज है जो कह लें सर से लेके पांव तक, नाखून तक, पांव तक, एक एक पार्ट ऑफ द बॉडी को इन्वॉल्व कर सकती है। जी हाँ, फंगस जिसको हम अपनी जबान में टीनिया कहते हैं, इसको डर्माटोफेटिक इन्फेक्शंस कहते हैं, कैंडिडल इन्फेक्शंस कहते हैं। तो खैर, अब उसमें ये होता है कि सर से अब जो डिफरेंट डिफरेंट इसके जरासीम होते हैं, अब वो होता क्यों है, कहते हैं बरसात में ये चीज़ ज़्यादा क्यों होती है, हर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, बैक्टीरिया है, वायरस है, जरासीम है, इसका फंगल का एक जरासीम होता है, इनको एक एनवायरनमेंट चाहिए होती है ग्रो करने के लिए, जिसके लिए बेस्ट इनको एनवायरनमेंट होती है जो हॉट ह्यूमिड कंडीशंस क्लाइमेट्स होते हैं। ओके, जब वो जरासीम को वो कंडीशन मिलेगा तो वो उसके अंदर ग्रो करना शुरू कर देगा, और सबसे ज़्यादा वो बरसात के मौसम के अंदर ये ग्रो करता है, क्योंकि बरसात में क्या होता है, पसीना बहुत आता है, इंसान नहाता है तो खुशक नहीं करता बॉडी को, ये भी एक रीज़न उसके अंदर बनता है, तो इसलिए जो जो जगह जहाँ पर फोल्ड्स ऑफ द बॉडी जो होते हैं, हमारे बॉडी के फोल्ड्स, आर्म पिट्स हैं, लेग पिट्स हैं, अराउंड आपके बेली एरियाज आ गए, या और बॉडी के डिफरेंट हैवी फोल्ड्स हैं, या जैसे पाँव की उंगलियाँ, हाथों की उंगलियाँ तो चलें ओपन रहती हैं, खुश्क हो जाती हैं, मगर पाँव की उंगलियाँ सेंटर, पाँव की उंगलियाँ जब बिल्कुल, क्योंकि वो अप्रॉक्सीमेट होती हैं, जूता पहना होता है या जुराब पहननी होती है मेल्स ने, या इस तरह सारा दिन काम कर रहे हैं, तो वहाँ दो चीज़ें आ रही होती हैं, एक तो गर्मी हबस का मौसम के साथ पसीना वहाँ पर आ रहा होता है उंगलियों के दरमियान, जो कि उसी जरासीम को तराहट दे रहा होता है कि वहाँ पर ग्रो करने के लिए, और दूसरा वहाँ पर अपना जो लोग नहाने के बाद, ये बड़ा इंपॉर्टेंट बताने लगा हूँ, जो नहा के निकलते हैं या वज़ू करके निकलते हैं, 5 टाइम वज़ू किया या 2 टाइम, ज़्यादा बंदा नहाता है बरसात के मौसम में तो आप बॉडी को खुश नहीं करते, आप जस्ट सिंपली एक तौलिया लेके फेर के आप बाहर आ जाते हैं, आपने फेरा तौलिया और निकल आए बाहर। यहाँ मैं बताना चाहूँगा कि जो फोल्ड्स ऑफ द बॉडीज हैं मस्ट है, उसके लिए आप चाहे एक अलहदा तौलिया रख लें, उनके अंदर आर्म पिट्स, लेग पिट्स या जितने फोल्ड्स ऑफ द बॉडीज हैं उनको आपने करना है, खसूसन जो पाँव की उंगलियाँ, जो छोटी उंगली पाँव की होती है उसको ज़रूर ड्राई करना है, क्योंकि वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो मॉइस्चराइज़र जो हॉट ह्यूमिड जो रहता है वहाँ पे, और वहीं पर ही वो डेवलप होता है, जो टीनिया पेडिस होता है, हमारे पाँव की फंगस जो होती है वो सबसे ज़्यादा वहाँ पर होती है, फिर बॉडी की फंगस बहुत इंपॉर्टेंट होती है, हमारे ग्रॉइंस के अंदर फंगस आती है, जिस्म के ऊपर फंगस, मगर फंगस डिफरेंट होती है जगहों के ऊपर, अब नाखूनों की फंगस बिल्कुल मुख्तलिफ किस्म की होती है, जो है नाखून के अंदर 3-4 महीने लेती है वो फंगस ठीक होने के लिए, बाकी समझ लें अगर ये उर्ली लग गई, एक दफ़ा फंगस का जरासीम ग्रो कर गया इस मौसम में, हाँ। तो फिर वो तकरीबन 3 से 4 हफ्ते लेता है दवाई के साथ उसको ठीक होने के लिए, और मुख्तलिफ शक्लें उसकी होती हैं जी, सर पे, जिस्म पे, चेहरे पे, होता ग्राउंड है, हाँ, लेकिन वो हर जगह पे बॉडी पार्ट पे मुख्तलिफ थोड़ी सी जरा उसकी फीचर्स होती हैं, क्योंकि वो उनके नाम मुख्तलिफ हैं, उसके जरासीम मुख्तलिफ हैं, के जो इफेक्ट कर रहे होते हैं, मगर एंड ऑफ द डे पे एहतियात, फिर मैं कहूँगा
اگر آپ احتیاط کرتے ہیں تو آپ کو ضرور ہے ہی نہیں, ڈیزیز ہی نہیں آئے گی, آپ صرف خشک رکھ لیں باڈی کو. لیکن ہاں بس تھوڑے سے آپ احتیاط کریں وہ آپ کے لیے ضروری ہے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, جس طرح سے ابھی ڈاکٹر علی بات کر رہے تھے, مگر اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے لوگوں کو خارش لگ جاتی ہے, اس موسم میں خارش ہوتی ہے کیونکہ جس طرح سے آپ کو سویٹنگ ہو رہی ہوتی ہے, پسینہ آ رہا ہوتا ہے, تو آپ اپنی نیلز کے ساتھ اپنی باڈی کو ایسے زور زور سے دبانا شروع کر دیتے ہیں اور جا رہے ہوتے ہیں بس کسی طرح اس خارش کو ختم کیا جائے. ایک ہوتا ہے دانے ہوں تو خارش ہوتی ہے, ایک ہوتا ہے ویسے ہی خارش شروع ہو جاتی ہے, ہم اس کو کھرچ کھرچ کے اپنی وہ پوری اسکن اتار دیتے ہیں, تو اس کو کس طرح سے حل کیا جا سکتا ہے, اس سے بچا کیسے جا سکتا ہے؟ تھینک یو ویری مچ. اچھا اسکن, جیسے کہ سر سے بھی بات ہوئی کہ اٹ از دا لارجسٹ آرگن آف دا باڈی, ویسے تو اٹ از ایکسپوز ٹو الرجنز, اٹ از ایکسپوز ٹو ڈفرنٹ ڈیزیزز تھرو آؤٹ دا ایئر, لیکن مونسون اور برسات میں جیسے بھی بات ہوئی کہ بہت زیادہ ساری اسکن کی انفیکشنز اور ادر ڈیزیزز ہو جاتی ہیں. خارش کی آپ نے بات کی, خارش ایک بہت کامن سمپٹم ہے اسکن کی ڈیزیزز کا. اب اس کی ڈفرینٹ وجوہات ہو سکتی ہیں, ایک ڈرائی اسکن کی وجہ سے بھی یوزلی خارش ہوتی ہے, لیکن کچھ اسکن کی ڈیزیزز ہیں جیسے کہ کچھ انفیسٹیشنز ہیں, فار ایگزامپل اسکیبیز ایک اسکن کی ڈیزیز ہے جو کہ ادروائز تھرو آؤٹ دا ایئر ہو سکتی ہے, لیکن مونسون یا برسات میں وہ ایگریویٹ ہو جاتی ہے. خاص طور سے وہ ایک مائٹ ہے جو ایک ڈیزیز کاز کرتی ہے اور وہ بروز بنا لیتی ہے اسکن کے اندر, اس میں بہت سویر اچنگ ہوتی ہے, یوزلی نائٹ اچنگ ہوتی ہے, پوری فیملی کو ہو جاتی ہے. ادروائز اس کے علاوہ ایگزیماز ایک اسکن کی بہت امپورٹنٹ کنڈیشن ہے, جس کے ڈفرینٹ ٹائپس آف ایگزیماز ہیں جس کو چمبل عام زبان میں کہتے ہیں, اس میں خارش بہت زیادہ ہو جاتی ہے. اب اسکن کا جو موسٹ امپورٹنٹ فنکشن ہے وہ ہے بیریئر فنکشن. بیریئر فنکشن یہ کہ اسکن جو ہے کوئی بھی ہارمفل چیز باہر سے اندر نہیں جانے دیتا, اسی طرح یوزفل چیز اندر سے باہر نہیں آنے دیتا. جب ہم خارش کرتے ہیں, اسکریچ کرتے ہیں, تو ہم اس بیریئر فنکشن کو لوز کر دیتے ہیں, جس کی وجہ سے سپرفیشل لیئر آف دا اسکن بریک ہو جاتی ہے اور ہارمفل سبسٹانسز اسکن کے اندر چلے جاتے ہیں اور وہ پھر انفیکشن کاز کرتے ہیں. یہ جو سیکنڈری انفیکشن ڈیولپ ہوتی ہے, اس کی وجہ سے پھر ایگریویٹ ہو جاتی ہے کنڈیشن. تو اس میں امپورٹنٹ چیز یہ کہ جیسے ہی کوئی اس طرح کی آپ کو دانوں کے ساتھ یا اس کے بغیر جو بھی خارش والی کوئی بھی اسکن کی ڈیزیز ہوئی ہے, امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پہلے تو اس کی پریونشن کی جائے, ٹھیک ہے, اور سیکنڈلی کنسلٹنٹ ڈرمیٹولوجسٹ کو دکھایا جائے تاکہ اسی وقت اس کی ٹریٹمنٹ ہو جائے اور وہ ایگریویٹ نہ کرے. ٹھیک ہے, اوکے. اس وقت میرے ساتھ کالرز بھی موجود ہیں, ساتھ ساتھ ان سے بات کرتے ہیں. خالد ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے پہلے بات کر لیتے ہیں. جی خالد, اسکن کے حوالے سے کیا سوال ہے آپ کا؟ اوکے, محمد احمد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, ان سے بات کر لیتے ہیں. جی احمد, اسکن سے ریلیٹڈ کیا بات کرنا چاہیں گے؟ میرے نا پاؤں اور ہاتھوں پہ چمبل ہے. اچھا, کب سے ہے؟ تقریباً یہ 5-6 سال سے ہے. اچھا, تو ڈاکٹر صاحب نے مجھے نا کریم لکھ کے دی تھی, ڈرمو ویٹ کریم. اچھا جی, وہ لگاتا رہتا ہوں تو اسے ٹھیک ہوتا, جب اسے لگانا چھوڑ دیتا ہوں دوبارہ ہو جاتی ہے, خشک ہے. اچھا, خشک ہے 5-6 سال سے آپ کو. ٹھیک ہے محمد احمد, ابھی ڈاکٹر صاحب سے ہم جان لیتے ہیں. ردا ہمارے ریگولر کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, رحیم خان سے ان سے بات کرتے ہیں. ردا کیا حال ہیں آپ کے, اسکن کے حوالے سے کیا مسئلہ ہے؟ بالکل ٹھیک ہوں, آپ سنائیں. جی الحمدللہ, کیا پوچھنا چاہیں گی؟ جی میڈم, مجھے نا پسینہ ایک تو بہت زیادہ آتا ہے اور میرے سارے جسم پہ خارش بہت زیادہ ہوتی ہے, دانے وغیرہ نہیں نکلے ہوئے تو ہاتھوں پہ دانے نکلے ہوئے ہیں اور اتنی زیادہ خارش ہوتی ہے, اور پسینے میں سمیل بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. اچھا, بہت زیادہ بولتے ہیں, کہتے ہیں بس کپڑے چینج کر کے, اور میں صبح بھی نہاتی ہوں شام کو, پھر ویسے اتنی سمیل آنا شروع ہو جاتی ہے. اچھا, یہ سارا سال ہی پسینے کی سمیل آتی ہے, پسینہ آتا ہے, خارش ہوتی ہے, یا پھر برسات کے موسم میں خاص طور پہ؟ یہ 3-4 ماہ ہو گئے ہیں اسی وقت. اچھا ٹھیک ہے ردا, پریشان نہ ہوں, ابھی ڈاکٹر صاحب سے ہم اس کا حل جان لیتے ہیں. خالد سے ہماری دوبارہ سے رابطہ اگر بحال ہوا ہے تو خالد مجھے بتائے گا اسکن کے حوالے سے کیا جاننا چاہیں گے. اچھا میڈم, میں یہ چاہتا ہوں کہ پہلے میں کرل لگاتا تھا اپنے بالوں پہ, بالکل صحیح تھا, اب میں لگاتا ہوں تو الرجی ہو جاتی ہے, خارش بہت زیادہ ہوتی ہے. اوہ خالد, یہ کب سے مسئلہ ہے آپ کو؟ جی کب سے مسئلہ ہے میرے بھائی, کب سے ہے؟ یہ تقریباً 2 سال ہو گئے ہیں, پہلے بالکل صحیح تھا. پہلے بالکل صحیح تھا آپ نے؟ اچھا چلیں صحیح ہے, ٹھیک ہے. کیمیکلز تو نہیں بہت زیادہ یوز کرتے آپ؟ میں نے ہربل بھی استعمال کی ہے. اچھا, اور دوسری بھی استعمال کی ہے اس سے, لیکن سب جو بھی کرل لگاتا ہوں نا اب ہوتا ہے. ٹھیک ہے خالد, ابھی پوچھ لیتے ہیں, تھینک یو سو مچ آپ نے کال کی. جعفر بھی ہمارے ساتھ کال پہ موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. جی میرے بھائی بات کیجیے. چلیے ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ جو کالرز موجود ہیں ان کا پہلے جواب لے لیتے ہیں. اچھا محمد احمد نے پوچھا تھا ڈاکٹر صاحب, انہوں نے کہا تھا کہ تقریباً انہیں جس طرح سے ایگزیما کی ہم چمبل کی بات کر رہے تھے, 5-6 سال سے ہے, ڈرائی قسم کی ہے, انہیں کریم لگاتے ہیں تو ٹھیک رہتی ہے,
ورنہ وہ صحیح نہیں ہوتی. اچھا چمبل کہتے ہیں ایگزیما کو ہم اپنے عام یا ڈرمیٹائٹس بھی کہا جاتا ہے جی. اب یہ دو قسم کی ہوتی ہیں, سب سے پہلے تشخیص کرنی کون سی والی چمبل ہے. ایک ہوتی ہے جو باہر سے لگتی ہے, ایک ہوتی ہے باڈی کے اندر سے ڈیولپ ہوتی ہے. براڈلی دو قسم کی چمبل ہوتی ہیں, اور اس میں بھی فردر آگے ایک بہت اس کی قسمیں ہیں کہ جو باہر سے لگے گی وہ کون سی ہے, باڈی کے اندر سے ڈیولپ ہوگی تو وہ کون سی ہے. سب سے پہلے تو تشخیص کرنے یہ چمبل ہے کون سی ہے ان کی, اس کے بعد پھر آگے ان کا ٹریٹمنٹ چلے گا. کچھ چمبل ایسی ہوتی ہے کہ جو باڈی کے اندر سے ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہیں, بہت مختلف اقسام کی وہ چمبل ہوتی ہے کہ جو ٹائم کے ساتھ آئے گی, سمجھے کہ وہ ریزن ہے, کوئی وجہ ہے, اس کی وجہ سے وہ ڈیولپ ہوگی, اور کبھی آئی چلی گئی اس طرح کر کے بہت مختلف اس کی وجوہات ہوتی ہیں. پر جو باہر کی چمبل لگتی ہے, فار ایگزامپل کہ دھوپ کے ساتھ لوگ کہتے ہیں ہمیں الرجی ہو جاتی ہے, یا کوئی کانٹیکٹ الرجی ہوگی کسی چیز کے لگنے کی وجہ سے ہوگی, یا کام کرنے سے, لیڈیز گھر میں کام کرتی ہیں, لہسن ادرک پیاز وغیرہ ڈٹرجنٹ سوپس وغیرہ کے ان سے ہو جاتی ہے. سو مینی تھنگز آر دیئر. تو پہلے تو تشخیص کرنی ہے کہ کیا ہے, اس طرح وہ ٹیوب نہ لگائیں, بہت اسٹرانگ سٹیرائڈ ہے. بدل لیں ڈاکٹر صاحب, وہ پانچ چھ سال سے ایک بندے کے پاس جا رہے ہیں, کریم ہی دی جا رہا ہے, لگائی جا رہا ہے, آپ میرے بھائی ڈاکٹر بدل جی, کسی ڈرمیٹولوجسٹ کو ضرور دکھائیں کسی کو بھی, تو وہ دیکھیں کہ کیا کرنا ہے, کیونکہ اتنے اسٹرانگ سٹیرائڈ بھی زیادہ نہیں لگانے چاہیے. بہت زیادہ جیسے ہم ڈرموویٹر بتا رہے ہیں, بڑی بڑی اسٹرانگ سٹیرائڈ, اور اس کے بعد وہ تو خیر اس میں کریں. ایک نے کہا کہ مجھے ڈائی الرجی ہے, ایک اور کانسیپٹ کلیئر کرنا چاہوں گا لوگوں کا. لوگ سمجھتے ہیں کہ امونیا الرجی کاز کرتا ہے, دیر از نو امونیا الرجی کاز نہیں کرتا. ہر ڈائے میں ایک کیمیکل ڈالا ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں پیرافینائل ڈائیامین, پی پی ڈی, یہ اس کا کیمیکل ہوتا ہے جو کہ کلر انہانسر ہوتا ہے, جو کلر کو اس میں دیتا ہے. یہ وہ ڈائے ہے کہ جب وہ کیا ہوتا ہے, انسان کہتے ہیں 20 سال ہو گئے ہیں میں تو ایک ہی ڈائے ایک ہی برانڈ یوز کر رہا ہوں, آج بھی ڈاکٹر صاحب میں نے وہ یوز کیا مجھے الرجی ہو گئی. اب ہم اس کو بتائیں گے کہ آج کے بعد ساری زندگی آپ الرجک ہو گئے ہو, وہ جو الرجن بن گیا, وہ جو تھا آپ کے اینٹیجن بن گیا, وہ جو اس کے اندر پیرافینائل ڈائمین ہے, جب وہ کیمیکل لگے گا ایک دفعہ آپ کی باڈی کے اندر آ گیا, وہ کیمیکل کی الرجی ہوگی, ساری زندگی رہے گی. تو وہ میرے بھائی ہیئر ڈائی چھوڑ دیں. اب ہیئر ڈائی چھوڑیں, پیور چیزوں پہ آئیں, خالص مہندی یا کچھ اس طرح کی. ہاں لیکن وہ بتا رہے تھے ہربل بھی یوز کریں, اس سے بھی ہو رہا ہے. اچھا ردا ہمارے ساتھ کالر موجود تھی ڈاکٹر صاحبہ, وہ کہہ رہی تھی کہ انہیں پسینہ بہت زیادہ, سویٹنگ آتی ہے, خارش بھی بہت ہوتی ہے, اور پسینے کی اسمیل بھی بہت زیادہ ان کی آتی ہے. اب پسینہ جو ہے ایکسیسو سویٹنگ تو ایک نارمل بھی چیز ہے. سیکنڈ چیز یہ ہے کہ جو اسمیل ہے وہ بیکاز آف دس ایکسیسو پرسپائریشن ایک آرگنیزم جو ہے باڈی میں گرو کرتا ہے, اور یہ باقاعدہ ایک اسکن کی ڈیزیز ہے جس کو ٹرائیکو مائکوسس ایکزیلیرس کہتے ہیں, کہ جس کے اندر ایک بیکٹیریا گرو کرتا ہے اور اس کی وجہ سے یہ اسمیل آتی ہے. تو اس کے لیے پھر پراپر ہم ان کو میڈیکیشن دیتے ہیں. سیکنڈ, اینٹی پرسپرنٹ لوشنس اویلیبل ہیں مارکیٹ میں, وہ بھی یوز کیے جا سکتے ہیں. تو یہ کچھ اس کی اس طرح سے بہتر ہو سکتا ہے. ہمارے ساتھ کالر بھی موجود ہیں, ولید, ان سے بات کرتے ہیں. جی میرے بھائی ولید, بات کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری والدہ کے نا چہرے پہ فیشل کروایا تھا اور ناک پہ نا سٹیم کی وجہ سے جل گیا تھا اور نشان پڑ گیا, اور چہرے پہ جو ہے وہ خون کی کمی کی وجہ سے چھائیاں بھی موجود تھی. لیکن وہ بہت زیادہ ادویات بھی استعمال کی ہیں اور جو ہے علاج وغیرہ کروایا, لیکن اس کا کوئی پراپر حل نہیں ہوا. ولید, آپ کی والدہ نے پہلی دفعہ فیشل کرایا ہے یا پھر کسی ایسی جگہ سے کرایا تھا جو آپ سمجھتے ہیں کہ صحیح نہیں تھی؟ پہلے کیا, پہلے 3 سال کروایا تھا, لیکن ایک شادی کا فنکشن آیا وہاں پہ فیشل کروایا ہے. okay. تو اس کی وجہ سے چہرے پہ جو سٹیم زیادہ ہو گئی تھی, پتہ نہیں لگا, ناک پہ جو ہے وہ جل گیا ناک اوپر. اچھا, سے ٹھیک ہے, وہاں پہ نشان پڑ گیا, وہ نہیں جاتا, اور خون کی کمی کی وجہ سے جو ہے وہ چہرے پہ چھائیاں بھی تھی. ٹھیک ہے میرے بھائی, آپ پریشان نہ ہو, ابھی ڈاکٹر صاحب سے ہم پوچھ لیتے ہیں. رقیہ میری بہن ہمارے ساتھ موجود ہے ٹیلی فون پہ, ان سے بات کرتے ہیں. جی رقیہ, اسکن کا کیا ایشو ہے آپ کا؟ یعنی جو پاؤں ہیں میرے بیٹی کے, تو ان کو نا مطلب کہ وہ چھالے پانی جیسے چھالے نہیں ہوتے, وہ بن جاتے ہیں پاؤں کے تلوں میں, تو بہت تکلیف ہے چلنے ملنے میں. کب سے مسئلہ ہے رقیہ, کب سے ہے؟ جی مطلب کہ روٹین میں نہیں ہوتا, یہ ایک دو سیزن مطلب ہوئے ہیں ایسے, تو وہ ہو جاتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے رقیہ, پوچھ لیتے ہیں, تھینک یو آپ نے ہمیں کال کی. جس طرح سے رقیہ نے ڈاکٹر صاحب بات کی کہ وہ چھالے سے بن جاتے ہیں, مطلب پرماننٹ نہیں ہوتا, لیکن کچھ سیزنز میں ایسا سیزن میں کیا ہوتا ہے کہ چھالے, بہت ریزنز ہوتے ہیں چھالے بننے کے. انہوں نے بولا شاید کہ پاؤں پہ بچے کے بنتے ہیں. جی اب اس طرح ہوتا ہے کچھ بچے جو بے فٹ پھرتے ہیں, اور اگر کوئی انسیکٹس وغیرہ کاٹ جائیں تو ایک تو وہ ریزن بہت بڑا ہوتا ہے, کانٹیکٹ الرجی وہی جو آتی ہے. تو اس لیے کوئی چیز اگر کاٹتی ہے تو وہاں پر چھالا بن سکتا ہے, کوئی اریٹنٹ آ کے لگ گیا, اس نے چھالا ڈال لیا. تو اس لیے بیئر فٹ ہمیشہ
کہتے ہیں کہ گھر میں ننگے پاؤں نہیں پھرنا, جراب پہنے یا کو کور کر کے اس کو رکھیں, تو اس طرح ریزنز بہت ہوتے ہیں. وہ پھر ہمیں ہسٹری لینی ہوتی ہے پیشنٹ سے کہ جی مریض کا کیا ہے, سلسلہ کیا ہے, اسکول جانے کا آنے کا, جرابیں پہنتے ہیں, گھر میں رہتے ہیں, گراؤنڈ میں بہت پھرتے ہیں, اس کی وجہ سے. تو وہ تو خیر بلسٹرز کو وہ ہمیں دیکھنا پڑتا ہے اور اس کے اکارڈنگلی ہسٹری دے کے وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. سیزنل ہیں, اٹ مینس کہ سیزن میں اس موسم کے اندر جس طرح بہت کامن یہ چیز ہوتی ہے, پھر چھالا بنے گا اس میں انفیکشن بھی آ سکتی ہے. تو اس لیے وہ پیشنٹ کو دیکھ کے ہسٹری لے کے تو پھر بتایا جاتا ہے کہ کیا احتیاطی تدابیر کیا ہیں تاکہ وہ دوبارہ وہ درد بھی بہت ہوتے ہیں. اب جب انفیکشن آ جائے گی تو درد, یاد رکھیں جب انفیکشن کسی چیز میں آئے گی, بیکٹیریل انفیکشن جب آتی ہے اسی چیز میں ایک ایکزیما بنا ہوا ہے, ایک عام خارش ہے, جو ہی بیکٹیریل انفیکشن آئے گی وہاں پس پڑے گی, پس کی وجہ سے درد. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایسا ہوتا ہے جیسے چھالا جو ہے وہ پھٹ جاتا ہے, پانی نکلتا ہے, اگر وہ اسکن کے کسی دوسرے حصے پہ لگ جائے تو وہاں پر بھی اس طرح کا چھالا بن سکتا ہے؟ اچھا چھالے کا پانی کا کہیں نہیں ہوگا. اگر بیکٹیریل انفیکشن بچوں میں, ایک بہت کامن ایک اسٹیفلوکوکل انفیکشن ہوتی ہے بچوں میں, آج کل کے موسم میں بہت کامن ہے, جس کا امپٹائگو کہتے ہیں, اس کا پانی جہاں جہاں لگے گا وہ آگے آگے وہاں پر وہ چھالا بنتا جائے گا. اس کے اندر جو روٹین کے چھالے ہیں جس کو بلسٹرز کہا جاتا ہے, جن میں عام سمجھنے لکوڈ یا پانی لوگ دیکھتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بنے, وہ آگے نہیں پھیلتا. ٹھیک ہے, جو لگنے والا ہوتا ہے وہ یہ والا ایک ہے جو میں نے آپ کو بتایا. ٹھیک ہے. اچھا ولید ہمارے ساتھ تھے ڈاکٹر صاحب, انہوں نے اپنی والدہ کے بارے میں پوچھا, فیشل کرایا, وہ ایک تو ناک پہ ان کے نشان باقی رہ گیا, اسکن بری طرح سے ان کی افیکٹ ہو گئی ہے اور چھائیاں بہت زیادہ ان کے خون کی کمی کی وجہ سے, تو کیا کریں؟ اچھا اس میں نا ایک تو فیشل جو بھی لوگ کراتے ہیں میں یہی سجیسٹ کروں گی, ایک تو یہ کہ کسی اگر آپ بہت زیادہ آپ کو کوئی انڈیکیشن ہے تو پھر فیشل کریں, ادروائز کیونکہ اس میں بہت زیادہ کیمیکلز ہوتے ہیں, اسٹیرائڈس ڈلے ہوتے ہیں, سم ٹائمز لیڈ اور مرکری وغیرہ بھی وہ اسکن پہ لگاتے ہیں تو اسکن جو ہے وہ ڈیمیج ہو جاتی ہے. تو ایک تو فیشل کو اوائڈ کرنا چاہیے, لیکن ونس یہ ہو گیا ہے تو اس میں اب دیکھنا پڑے گا کہ ان کا آئیدر ہائپر پگمنٹیشن رہ گئی ہے کہ صرف ایک نشان رہ گئی یا پھر کوئی اسکار پڑ گیا ہے. اگر تو اسکار ہے تو پھر اس کے اکارڈنگلی ہم ٹریٹمنٹ کریں گے, اگر صرف ہائپر پگمنٹیشن ہے تو یوزلی لگانے والی دوائیوں سے ہی وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. ایز فار ایز ملازمہ کی جو آپ نے بات کی, جس کو عام زبان میں چھائیاں کہتے ہیں, ہمارے یہاں مور دین 60% آف دا ایشین پاپولیشن ہے ملازمہ از ویری کامن بوتھ ان فیمیلز اینڈ میلز. اب اس میں صرف خون کی کمی کی وجہ نہیں ہوتی, دے آر لاٹ آف ریزنس, کوئی اور قسم کی کوئی دوائیاں تو نہیں لینی, کوئی ہارمونل چینجز تو نہیں ہے باڈی کے اندر, یا ڈیفینیٹلی انیمیا کی وجہ سے بھی کامن ہے, اور سم ٹائمس 50% آف کیسز میں ایڈیوپیتھک ہوتا ہے, یعنی وداؤٹ اینی کاز. اس میں چھائیوں کے لیے پھر یہ کہ ہمارے پاس ڈفرینٹ ٹاپیکل میڈیکیشنز ہیں, اورل بھی ہوتی ہیں اور ہمارے پاس پروسیجرز بھی ہیں, تو یہ لانگ ٹرم لگانی پڑتی ہے, لائک 4 months 6 months, یہ کنسلٹنٹ ڈرمیٹولوجسٹ سے ہسٹری کے بعد پھر اکارڈنگلی. اور ایک چیز میں صرف ایڈ کر دوں, وہ جو چھالے والی بات ہوئی تھی, ڈیفینیٹلی انسیکٹ کانٹیکٹ وہ چیزیں, لیکن ساتھ ایگزیما کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. ایون جو ٹینیا سر نے بات کی تھی فنگل انفیکشن, اس کی بھی ایک ویرائٹی ہوتی ہے ویزیکو بلس, جس میں چھالے بن جاتے ہیں. تو ایز سر سیٹ کی ہسٹری بہت امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے, اس وقت میرے ساتھ کالر بھی موجود ہیں, شہباز ان سے بات کرتے ہیں. جی میرے بھائی شہباز, اسکن کے حوالے سے کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میں نے یہ پوچھنا تھا کہ مجھے کوئی 5-6 سال ہو گئے ہیں, مجھے سورائسس کہتے ہیں اسکن کے ڈاکٹر. جی جی 5-6 سال ہو گئے آپ کو؟ جی 5-6 سال ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے, تو کوئی فرق نہیں, افاقہ نہیں ہوا؟ کوئی نہیں, ڈاکٹر کہتے ہیں یہ آپ کی زندگی کے ساتھ ہی رہے گی, یہ اسی طرح رہے گی. تو ٹھیک ہے میرے بھائی, ابھی ڈاکٹر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں, ابھی پوچھ لیتے ہیں, آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. مسز ہادی بھی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی مسز ہادی, کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میم, میں یہ ڈاکٹر جو ہے نا فیس پہ پمپل ہے, چھوٹا سائز ہوتا ہے نا ان کا بہت بڑا سائز ہے, جب ان سے بس بلڈ نکلتا ہے نا بہت زیادہ. اچھا, اور یہ سارا سال آپ کے پمپلس رہتے ہیں اس طرح کے یا پھر کوئی سیزنل ہیں؟ نہیں یہ سارا سال رہتے ہیں. اچھا, کوئی کریم وغیرہ آپ یوز کرتی ہیں؟ ٹھیک ہے مسز ہادی, تھینک یو, آپ نے کال کی, پوچھ لیتے ہیں اور بھی اس کے ساتھ ساتھ کالرز کو لیتے رہیں گے ساتھ ساتھ, مگر اس کے ساتھ ساتھ سوالوں کے جواب بھی لیتے رہیں گے. مسز ہادی ڈاکٹر صاحب کہہ رہی تھی چہرے پہ پمپلس ہیں, بلڈ بھی نکلتا ہے اور پانی سا بھی پس وغیرہ بھی نکلتی ہے, تکلیف دہ ہے اور پورا سال رہتے ہیں. اچھا, اب میں بتانا چاہوں گا, جس میں پہلے بھی ہم نے ایک دو پروگرامس میں بتایا ہے کہ اب پمپلس کا علاج آ گیا ہے, اس کو آپ سمجھ لیں 80-90% اس کا مکمل علاج ہو جاتا ہے پمپلس کا. لوگوں کو کلیئر کر دیں اس میں کہ ایک دوائی ایسی ہے جس میں ہم بتاتے ہوتے ہیں, وائٹامن اے ڈیریویٹو ہے جس کو آئسوٹریٹینوئن کہتے ہیں. اب اینٹی بایوٹکس نہیں دی جاتی کرونک کیسز میں, جس میں سالوں سال سے جن کے بچوں کے یا بڑوں میں ایکنی چل رہی, پمپلس چل رہے ہیں, اس کے اندر 6 مہینے کا ایک کورس ہے پراپر طریقے
سے دیا جاتا ہے, باڈی ویٹ کے حساب سے دیا جاتا ہے, مگر اس کی کچھ چیزیں ایسی ہیں جو دیکھ کے کہ بھی پریگننسی نہیں ہونی چاہیے کھاتے کے دوران, تو ویری امپورٹنٹ ہے اگر میرڈ ہیں. یہ بات بتا چکے ہیں جی, تو بہت ضروری ہے کہ پریگننسی نہیں ہونی چاہیے. اسے ینگ بچوں کے اندر یا چلنے کوئی ایج میں بھی تو ہم بتا دیتے ہیں کہ سکس منتھس کا یہ ٹریٹمنٹ ہے, اور اس میں دوائی جو دی جاتی ہے اورل میڈیکیشن دی جاتی ہے, جو اندر جا کے جو پمپل کیا چیز ہے, یہ ہمارا ایک جڑ ہے جہاں سے اگتا ہے. اگر کسی ڈیزیز کی جڑ کا پتہ ہے روٹ کاز, تو اس کو تو آپ ختم کر سکتے ہیں. اگر روٹ کاز ہی نہیں پتہ تو کیسے, تو اس کا ایک گلینڈ ہوتا ہے سبیشس گلینڈ, یہ جو دوائی ہے یہ جا کے سمجھ لیں عام زبان میں اس کو نچوڑ دیتی ہے, بالکل اس کو ختم کر دیتی ہے گلینڈ کو. جب وہ گلینڈ ختم ہو جائے گا وہاں پر نچڑ جائے گا, تو وہاں پر سے وہ دوبارہ وہ ڈیزیز ڈیولپ نہیں ہوتی اس کے اندر. 80-90% 6 مہینے کا کورس ہے, تھوڑا ایکسپینسو ہے مگر بہت اچھے ریزلٹس اس کے آتے ہیں. زیادہ امپورٹنٹ تو نہیں ہے, بہت اچھا ہے, تو اس لیے ان کو چاہیے کسی ڈرمٹولوجسٹ سے رابطہ کریں, وہ ٹریٹمنٹ لیں اور ختم کریں اس کو. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ ہمیشہ سورائسس کے حوالے سے بھی ہمارے کئی پروگرامس میں بات کر چکے ہیں. 5 سے 6 سال ہو گئے ہیں ہمارے جو کالر بتا رہے تھے, اتنا لمبا عرصہ ہو گیا, تو کہتے ہیں ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ کی زندگی بھر اسی طرح سے. بالکل سورائسس کا یہی سمجھ لیں کہ جی کہ بس یہ ساری عام زبان میں کہا جاتا ہے بادشاہوں کی بیماری ہے, بادشاہ ختم نہیں ہوتی, یہ بیماری بھی ختم نہیں ہوتی ہے. اب نو ڈاؤٹ اس پہ ریسرچز بہت لیٹسٹ ہوئی ہیں, اور لیٹسٹ ریسرچز میں کچھ ایسی دوائیاں آئی ہیں, اس میں بایولوجکس آئے ہیں ایسے کہ جو کہا جاتا ہے ابھی ریسرچ ہو رہی ہے, وہ کہا جاتا ہے ہم بھی یوز کر رہے ہیں, وہ بہت بہت ایکسپینسو ہیں, مگر ابھی ہمیں بھی 100% اس کا نہیں ملا, ری لیپس آ رہا ہے. ہم نے بھی بہت یوز کیے ہیں مگر مریض میں دوبارہ سورائسز واپس آ رہی ہے. سورائسز کا کوئی ریزن نہیں ہے. ابھی ہم کہتے ہیں نا کوئی جڑ مل جائے تو ہم کاٹ دو ختم کر دے, نو ڈاؤٹ اس میں انٹرلوکن 17 ایک چیز ہے کہ جس کو ہم جا کے کرتے ہیں, مگر پھر بھی جو ہی دوائی ختم کرتے ہیں واپس دوبارہ آ جاتی ہے. اس لیے دنیا میں ابھی تک پراپر اس کا 100% کوئی علاج نہیں اس کا آیا, اس میں چھلکے بنتے ہیں. بتا دوں سورائسز ہوتی کیا, ریڈ کلر کی پوری باڈی پہ چھلکے بنتے ہیں جس سے مچھلی کے اوپر سے سکیلز اترتے ہیں, اتنے بڑے بڑے چھلکے ہوتے ہیں, اسی طرح سے یہ بھی ہوتا ہے, وہ والا ہوتا ہے. اور وداؤٹ ریزن سر سے لے کے پاؤں تک باڈی کے کسی پوائنٹ پہ بھی انوالو ہو سکتی ہے, جینیٹکس بھی آ سکتی ہے, پیرنٹس کے تھرو آٹو امیون ڈیزیز ہے باڈی کے اندر سے خود ڈیولپ ہو جاتی ہے وداؤٹ ریزن. ریزن تو ملتا ہے مگر اس کی کہنا 100% ریزلٹ وہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اینی میسج, جس طرح سے ہوا میں بھی نمی چل رہی ہے بہت زیادہ اس موسم میں, اور پھر بارشوں کا بھی سیزن ساتھ ساتھ چلتا ہے, مگر اسکن کے ایشوز بھی ساتھ ساتھ چلتے ہیں, تو لوگوں کو کس طرح سے اویئر کیا جا سکتا ہے یا کس طرح سے بچایا جا سکتا ہے؟ پریونشنس میں سب سے پہلے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے پراپر ہائیجین, ریگولر باتھ, وہ بہت امپورٹنٹ ہے. ایک جو متھ میں کلیئر کرنا چاہتی ہوں, یوزلی ہمارے یہاں پر ہے کہ کوئی بھی اسکن کا دانا نکل آیا ہے, کچھ بھی چھالا نکلا ہے جی, اس کو اس پہ پانی نہ پڑے کیونکہ وہ جی ایگریویٹ ہو جائے گا. ایسی کوئی بات نہیں ہے, اس کو اس پہ آپ نے صابن بھی لگانا ہے جو مائلڈ سوپس ہوتے ہیں, آپ اچھے کھلے پانی میں اس کو دھونا ہے. جتنا زیادہ اس جگہ کو زیادہ دھوئیں گے, اس کے اوپر پھر جو آئنٹمنٹ ڈاکٹر بتاتے ہیں وہ لگائیں گے, تو اتنی جلدی ٹھیک ہوئے گا. سیکنڈ جو اور آپ اس طرح پریونشن کر سکتے ہیں, شیئرنگ آف ٹاولس اوائڈ کریں کیونکہ دے آر لاٹ آف اسکن ڈیزیزز ویچ آر کنٹیجیس. شیئرنگ آف کلوتھس اوائڈ کریں. آپ بہت زیادہ جیسے فنگل انفیکشن ہے تو ٹائٹ جو جوتے ہیں وہ بہت لانگ آورس کے لیے نہ پہنیں, تو یہ کچھ چیزوں سے آپ پریونٹ کر سکتے ہیں. کچھ متھس ہیں جو ایک اور چیز میں کلیئر کرنا چاہوں گی. ایک تو یہ کہ جیسے میں نے بتایا کہ آپ نے جو بھی زخم ہے اس کو دھونا ضرور ہے. ٹھیک ہے. سیکنڈ چیز ایک جو امپورٹنٹ ہے کہ جو ٹوٹکے ہیں وہ پلیز استعمال نہ کریں کہ جی وہ مجھے زخم ہوا فلانے نے کہا جی نیم کے پانی سے اس کو دھو لیں کوئی تار. جب تک آپ کو ٹوٹکے استعمال, سیلف میڈیکیشن نہ کریں. اور ایک امپورٹنٹ میسج کہ یہ سوشل میڈیا پہ آپ کنسلٹیشنز نہ لیں کیونکہ ایک تصویر لگ جاتی ہے. دو چیزیں بتانا چاہوں گا بہت اس موسم کے حساب سے. ایک تو لائٹ کلوتھنگ پہنے, ہلکے رنگ کے کپڑے ہونے چاہیے جو کہ ریفلیکٹ کرتے ہیں دھوپ کو, جتنا ڈارک ہوتا ہے ایبزارب کرتا ہے اتنی گرمی اندر جاتی ہے. اور پاؤڈر کا استعمال بہت اچھا ہوتا ہے کیونکہ ایک بیریئر بناتا ہے پاؤڈر, عام پاؤڈر, جسٹ سمپل پاؤڈر, بچوں کو کہیں چھڑک دیں پوری باڈی پہ, کوئی بھی لے لیں پاؤڈر, وہ ایک بیریئر بنا دیتا ہے اور وہاں پر سے یہ ایکزیمز وغیرہ ڈیولپ نہیں ہونے دیتا. ٹھیک ہے, چلیے اس کے ساتھ ہی صبح صبح پاکستان میں بریک کی طرف بڑھتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کا اور ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی دونوں کا بہت شکریہ. جب بریک سے واپس آئیں گے تو کوئی بات ہوگی بالوں سے متعلق, ہیئر ڈائی سے متعلق, اور پھر لیٹسٹ فیشن سے متعلق. ہمارے ساتھ رہیے. جس طرح
طرح سے ٹاپکس کا چناؤ کیا جاتا ہے, انتخاب کیا جاتا ہے, تو ویسے تو ہمارے سب سویر پاکستان میں جتنے بھی موضوعات ہوتے ہیں اس میں سب کا بہت زیادہ انٹرسٹ ہوتا ہے, مگر جب ہم فیشن کی بات کرتے ہیں, ہیئر ڈرائی کی بات کرتے ہیں, خواتین سے متعلق بات کرتے ہیں, تو اس میں خواتین کے کان زیادہ جلدی کھڑے ہو جاتے ہیں. تو اس لیے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم لوگ ابھی بات کرنے والے ہیں بالوں سے متعلق, ہیئر اسٹائل سے متعلق, اور خاص طور پر ڈائی سے متعلق. آج کل ہر بچی کو, ہر خاتون کو ہیئر ڈائی چاہیے, اور انہیں بہتر سے بہتر کلر چاہیے, زبردست کلر چاہیے, اور فیشن سے ریلیٹڈ کلر چاہتے ہیں وہ لوگ. مگر اس وقت ہیئر ڈائی آپ کا کون سا اچھا ہے, آپ کی اسکن ٹون کیسی ہے, آپ کا فیس کٹ کیسا ہے, اس پہ بال آپ کے کیسے ہونے چاہیے, یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو خواتین کو کافی زیادہ کنفیوز کرتی ہیں, اور آپ دوسروں کو دیکھ کے کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مگر اپنی شخصیت آپ لوگ کس طرح سے بنا سکتی ہیں, اس کے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہماری بہت ہی پیاری سی میک اپ ایکسپرٹ ہیں, ماہر موجود ہیں. ماہر بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا, اس کے ساتھ ساتھ میک اپ ایکسپرٹ ہیں سعدیہ جی. سعدیہ جی آپ کا بھی بے حد شکریہ, آپ بھی سب سویر پاکستان میں تشریف لے کر آئیں. ماہر سب سے پہلے ہمیں یہ بتائیں کہ ہیئر ڈائی کے کون سے کلرز ان ہیں. میں نے بھی کرانا, میری روٹس نا بہت زیادہ نکل آئی ہیں, میں نے بھی ہیئر ڈائی کرانا, تو کون سے کلر زیادہ ان ہیں؟ اچھا سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ سب کچھ ہی ان ہے, جو آپ کو سج جائے وہ ان ہے, جو آپ کو سوٹ کرے آئی تھنک وہ بیسٹ ہے. اور لیکن یہ ضرور میں کہوں گی کہ اسٹریم تک مت جائیں, نہ زیادہ بلیک میں جائیں, نہ زیادہ بلونڈ میں جائیں, مطلب سیٹل میں رہیں. ہمیشہ سے میں یہ بات کرتی ہوں اور اسی پہ زور ڈالتی ہوں, اور یہ از ویری امپورٹنٹ. مطلب ہیئر ڈائز میں ہم یہ کر سکتے ہیں کہ جس میں بلیاج ہے, ٹھیک ہے, ہم ایسٹرن فیسز ہیں ہمارے, اب اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جو ہمارا بیس کلر ہے وہ تو ہوتا ہی ڈارک ہے. کئی دفعہ لوگ اپنا بیس کلر جو بالکل روٹ سے آ رہا ہے وہ بھی چینج کر لیتے ہیں, نیچے بھی بلانڈ, اتنا لائٹ, اوپر ہائی لائٹس. تو بلیاج میں یہ ہوتا ہے, کم از کم وہ ایسی ٹیکنیک ہے کہ آپ کا جو بیس کلر ہے وہ بلینڈ ہوتا ہے آپ کے روٹس کے ساتھ, ٹھیک. تو دین آپ جب نیچے بے شک لائٹر لائٹر میں چلے جائیں, اوکے, آپ کا شوق بھی ایک پورا ہو جائے گا, بٹ جو آپ کا ایک کمپلیکشن ہے وہ روٹ کے ساتھ میچ کرے گا, آپ کے بیس کے ساتھ میچ کرے گا, تو آپ تھوڑا اوور نہیں دکھیں گے. بٹ یہ ہے کہ کلر سبھی اچھے ہیں, ہم لوگ میک اپ آرٹسٹ بھی ہیں, بہت اچھا. اور میں آپ یقین کریں, مجھے جو لوگ جانتے ہیں, میں ہر منتھ چینج کرتی ہوں, ہر منتھ میرا ڈائی کلر چینج. آپ نوٹ کریں جتنے بھی آپ کے پروگرام سے میرے کلر میرا, ہاں میں نے نوٹ کیا ہے آپ کا ڈفرینٹ ڈفرینٹ, آج مجھے لگ رہا ہے آج بھی بالکل ڈفرینٹ, میں ڈفرینٹ لک میں آتی ہوں. اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ ڈائی سے بھی مطلب آپ کے پرسنالٹی میں بھی چینج آتا ہے, اور بہت زیادہ آپ کانفیڈنٹ فیل کرتے ہیں. اچھا کلر جو ہے وہ ایک میرے خیال میں مکمل میک اپ ہے. ہاں بالکل, وہ میک اپ ہم لوگ پرچیز کرتے ہیں کہ جی ہم میک اپ کر لیں یہ وہ, لیکن آپ ہیئر ڈائی سے بھی اپنا لک چینج. اچھا جس طرح سے یہ ماہین بتا رہی ہیں سعدیہ ہمیں کہ یہ ہر منتھ, اور ہمیں تو پتہ ہے ماہین میرے خیال میں مہینے میں دو دفعہ یا پھر مہینے میں ایک دفعہ ہمارے ساتھ موجود ضرور ہوتی ہیں, مگر ہر مہینے چلے یہ تو پتہ چل گیا ہے کہ ڈائی چینج کرنے سے آپ کے بال افیکٹ نہیں ہوتے, مگر بہت زیادہ سیلون ایسے بھی ہیں جہاں پر ڈائی کرنے سے پہلے آپ کے بالوں کو برے طریقے سے بلیچ کیا جاتا ہے, وہ بلیچ آپ کے بالوں کے لیے کتنی خطرناک ہوتی ہے؟ وہ بہت خراب ہوتی ہے. لیکن اب تو الحمدللہ کلرز اتنے زیادہ آ گئے ہیں, دیر سو مینی کمپنیز اور جن کی بہت اچھی پروڈکٹس ہیں کہ آپ کو بلیچ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی, انلیس اینڈ انٹل آپ نے بالکل بلونڈ کی طرف جانا ہو. آپ کو کلر اتنا اسٹرانگ لگانے کی یا یہ بلیچ یوز کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, دیٹس دا ہول پوائنٹ. نہیں, جو جس کو پتہ ہی نہ ہو بیچاری وہ ڈائی کرانے کے لیے چلی جائے اور پھر اس کے بالوں کا ستیہ ناس کر دیا جائے بلیچ لگا کے, تو یہ کیسے ان کو پتہ چلے کہ جی آپ کے بالوں پہ بلیچ کی جا رہی ہے یا آپ کو نہیں کروانی چاہیے؟ بلیچ پتہ چلتا ہے آپ کے بالوں میں, کیونکہ وہ جب آپ بلانڈر مکس کرتے ہیں, اس کو بلانڈر کہتے ہیں, آپ جب بلانڈر مکس کرتے ہیں یا پھر ایون جب ڈائی میں بلانڈر بھی لگاتے ہیں تو آپ کو اس کا فیل پتہ چلتی ہے, اسمیل پتہ چلتی ہے. ہاں اس کی ایک سرٹن, جیسے آپ فیس پہ لگاتے ہیں آپ کو اس کا آئیڈیا ہوتا ہے, تو اسی سے آپ کو ایک سرٹن اسمیل ہوتی ہے, اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے بالوں میں وہ ایڈ کی گئی ہے یا کلر میں انہوں نے ایڈ کی ہے. لیکن انلیس اینڈ انٹل آئی ایم سیئنگ دی سیم تھنگ اگین کہ آپ کو اگر ایک بلونڈ کا لیول چاہیے, کہ آپ کو بہت لائٹ چاہیے, اس وقت آپ کو ضرورت ہوتی ہے. اس میں بھی ہم کلائنٹس کو کئی دفعہ کہتے ہوتے ہیں آپ اگر تو بالکل ڈارک کی طرف ہو, بلیکس میں ہو, فور اور فائیو کا آپ کا لیول ہے, تو آپ پہلے سکس اور سیون پہ آ جاؤ, سیون یا ایٹ پہ آ جاؤ, اور پھر آپ نائن اور ٹین پہ چلے جاؤ, کیونکہ نائن اور ٹین از دا بالکل آپ کہہ لو جو بلانڈ کا لیول ہوتا ہے. اچھا وہ ہونا چاہیے. اس وقت میرے ساتھ ماریا کالر موجود ہیں کراچی سے, ان سے بات کرتے ہیں. جی ماریا, کیا جاننا چاہیں گی آپ؟ جی میڈم کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں ماریا. جی میڈم میں نے نا پوچھا تھا, میرے بال بہت زیادہ گرتے ہیں اور ٹوٹتے بھی بہت زیادہ ہیں. اچھا جی. سیدھے سے جڑوں سے نکلتے ہیں. او جی, مطلب کیوں؟ ابھی ابھی شروع ہوا ہے, یہ کافی پرانا آپ کا یہ مسئلہ ہے؟ ابھی سے مسئلہ ہے یا بہت پرانا ہے؟ تین چار ماہ ہو گئے ہیں, تین چار ماہ سے یہ مسئلہ ہے.
अच्छा वैसे ये मुझे बताएं आपने बालों के साथ किया क्या है? कुछ नहीं किया, ना कभी मैंने कलर ना कोई मेहंदी कुछ भी नहीं लगाती मैं। अच्छा अचानक से हो गया ये? जी अचानक से ऐसे हो गया, पता नहीं आगे से टूटे हुए इतने बुरे लग रहे हैं। ओ मुझे समझ आ गई है कि किस तरह से जले हुए जैसे बाल होते हैं टूटे हुए। वकार हमारे साथ कॉलर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जी मेरे भाई वकार, क्या जानना चाहेंगे बालों के मुतालिक? चलिए ठीक है, जिस तरह से मारिया ने अभी बात की, मैंने बहुत सारी बच्चियों को माइंड देखा है, उनके बाल फ्रंट से टूटना शुरू होते हैं और वो ऐसे होते हैं जैसे जले हुए हैं या कुछ अजीब ही खड़े खड़े से बाल नज़र आते हैं, तो इसकी क्या वजह है? वो कभी कुछ उन्होंने प्रोडक्ट भी यूज़ नहीं किए मगर फिर भी बाल उतर भी रहे हैं और टूट भी रहे हैं। अच्छा देखिए, बाल भी स्किन की तरह ही हैं, जिस तरह से हम, ज़रूरी नहीं है कि हम अपनी स्किन को और बालों को अच्छे शैम्पू और अपने अच्छे लोशन कोई फेस वॉश से ही हैंडल करें। आजकल हेयर कैल्शियम्स, फिश कैप्सूल्स बड़े अच्छे हैं बालों के लिए, डॉक्टर की रिकमेंडेशन। जी जी हाँ जी बिल्कुल, ऐसा देखिए अगर बाल निकल रहा है, हाँ। अंदर से निकल रहा है तो वीकनेसेस भी तो हो सकती है ना, हाँ। कोई इंटरनल प्रॉब्लम हो सकती है, हार्मोनल चेंजिंग्स हो सकती हैं, इस वजह से भी बाल गिर सकते हैं। सिर्फ ये नहीं है कि बाल जो है वो मतलब अच्छा अगर कट डाउन यूज़ नहीं किया या कोई अच्छा शैम्पू यूज़ नहीं किया तो उसका मतलब हो सकता है बाल, उनको इंटरनल वीकनेसेस भी हो सकती हैं, उनको अपनी टेस्ट कराने चाहिए। और उनकी कमी से भी मैंने सुना बाल। जी जी बिल्कुल, और मैं समझती हूँ कि डॉक्टर के पास जाने से पहले बेहतर है कि आप कोई अच्छा डाइटिशियन या न्यूट्रिशन के साथ आप, हाँ जी उनके पास जाएँ तो वो आपको रिकमेंड, आपकी डाइट में कोई ऐसी चीज़ ऐड कर देंगे जिससे आपकी बाल जो है अच्छा ग्रो करेंगे। ठीक है, इस वक्त शाहिद हमारे साथ कॉलर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जी मेरे भाई शाहिद, बात कीजिए, बालों के हवाले से क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम शाहिद है जी, लाहौर से बात कर रहा हूँ। वालेकुम अस्सलाम मेरे भाई, अपने टीवी का वॉल्यूम प्लीज मेहरबानी करके बंद कर दीजिए ताकि आराम से बात हो सके। वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम, बात कीजिए। मेरे भाई देखें, आपने कॉल करनी है, कोई भी मसला है या कोई भी कॉल करना चाहता है तो पहले अपने टीवी का वॉल्यूम आप प्लीज़ बंद कर दिया कीजिए, इससे हमें आवाज़ आपकी नहीं समझ आती। तो कोशिश करें आप हमसे फ़ोन पे बात करें, ना कि टीवी पे हमारी आवाज़ सुन के आप बात करें। अच्छा इस तरह से भी होता है सादिया जी, बहुत सारे जैसे हमारा काम है टीवी पे बैठना है या बहुत सारी बच्चियाँ हैं यूनिवर्सिटी स्कूल कॉलेज वगैरह जाती, उनको होता है कि जी बाल हमारे स्ट्रेटन होने चाहिए या ब्लो ड्राई अच्छा होना चाहिए, कितनी हीट जो होती है आपके बालों के लिए रिक्वायर्ड होती है? रिक्वायर्ड तो हीट इज़ इट्स नॉट रिक्वायर्ड, लेकिन हाँ आपको यूज़ करनी पड़ती है, आयरन यूज़ करते हैं बच्चियाँ। मैं हमेशा कहती हूँ इन्जॉय योर हेयर, आप कलर करो, आप डाई करो, आप आयरन करो, बट प्रोटेक्ट देम। उसके साथ प्रोटीन ट्रीटमेंट्स होते हैं, ऑयल्स डिफरेंट किस्म के होते हैं। अब ऑयल्स का एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है कि हम रूट्स से छोड़ के यहाँ नीचे ज़्यादा लगा लेते हैं, ऑयल की ज़रूरत ज़्यादा रूट्स में होती है, सीरम्स की ज़रूरत रूट्स में नहीं है। Okay. हर चीज़ का एक तरीका है लगाने का, अगर मैं सिरम रूट्स में लगा लूँगी तो वो उससे हेयर फॉल हो सकती है, अगर मैं उसको लेंथ में ही रखूँगी तो उससे मेरे बाल जो हैं वो बाल मोटा होता जाता है। ओके ओके, शैम्पूज बहुत मैटर करते हैं, जिस तरह अभी हम पहले हेयर फॉल की बात कर रहे थे उस तरह से हेयर फॉल इज़ बिकॉज ऑफ आपकी इनर डिफिशेंसी। अब आपको कभी फॉर एग्ज़ाम्पल होता है जैसे ये टाइफाइड हो जाए, जॉन्डस हो जाए, यू नो, तो ये सब चीज़ें आपकी अंदर कोई ना कोई डेफिशिएंसी क्रिएट करती हैं जिसकी वजह से आपको हेयर फॉल आता है, हो जाता है। उसके अदर फैक्टर्स भी हैं, आपका शैम्पू भी है या वो सब चीज़ें भी हैं, तो इसलिए यू नो इट कैन हैपन बिकॉज ऑफ एनीथिंग। ओके बालों का डैमेज होना, ठीक है। अच्छा माहिन मुझे ये बताएं, जैसे हेयर डाई वगैरह से मुतालिक हमने बात कर ली, मगर जो लोग हैं हेयर स्टाइलिंग के ऊपर अपना ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट रखते हैं, उनको कैसे पता चले कि हमारा फेस कट कैसा है, हमारे ऊपर बाल कितने लंबे लॉन्ग लेंथ में सूट करेंगे, शॉर्ट में करेंगे, किस तरह के बाल होने चाहिए और हेयर स्टाइलिंग हमारी कैसी होनी चाहिए? अच्छा इस मामले में ना कुछ लोग कन्फ्यूज हैं, बेसिकली हम लोग इतना देखते हैं, इतनी अवेयरनेस आ गई है काफ़ी लोगों में, तो उससे कन्फ्यूजन्स भी बढ़ती हैं कई दफ़ा। कई लोग जो कॉन्फिडेंट हैं उनको पता है कि वो कैसे अच्छे लगेंगे, वो वही काम करते हैं, वो न्यू एक्सपेरिमेंट्स नहीं करते। मैं हमेशा कहती हूँ फिर भी अगर आपका दिल कर रहा है, सामने शीशा है, देखिए सच बता, आपको सच बता रहे हैं, आप क्यों उसको कॉपी कर रहे हैं? देखिए आपने कॉपी करना है तो सबसे पहले आपको कैरी करना भी आना चाहिए, आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस है ना वही आपको मतलब बताते हैं कि यार ये अच्छा लग रहा है, वहाँ पर छोड़ दें, जहाँ पे जो चीज़ आपको सूट कर गई है वहाँ पर ख़त्म कर दें उसको। कई दफ़ा मेरे पास मतलब बहुत से लोग आते हैं, ये बात मैं बार बार रिपीट करती हूँ,
कि वो पिक्चर्स लाते हैं कि जी ऐसा कर दें, ऐसा कर दें। अब हम लोग देखते हैं और फिर सोचते भी हैं कि यार कुछ इससे मिलता जुलता हो जाए, एग्जैक्टली हो सकता है सूट ना करे, तो ज़्यादा बेहतर है कि आप शीशा, क्योंकि कोई भी हम में से कोई भी तैयार होगा तो शीशे के सामने होगा, हम शीशे के सामने खड़े हम देख रहे हैं। और मैं तो यकीन करें कहीं भी जाती हूँ मुझे ज़्यादा ब्लोड्राई ही सूट करता है, तो मैं वही कराती हूँ। मुझे नहीं लगता कि मैंने कभी ज़िंदगी में कोई मतलब उसको डिफरेंट डिज़ाइन दिया, मतलब मैं हमेशा ब्लोड्राई कराती हूँ या बहुत होगा तो लाइट सा आयरन करा लूँगी कभी, तो मैं इसी में कंफर्टेबल। हाँ मतलब आपको पता चल रहा होता है क्या चीज़ आपके ऊपर सूट कर रही है। मेरे साथ इस वक्त कॉलर मौजूद है जाफर, उनसे बात करते हैं। जी जाफर, क्या जानना चाहेंगे? सर मैं जानना चाहता हूँ कि बाल बहुत गिरते हैं, कलर भी करवाया है लेकिन सब लोगों के घर में फैमिली मैटर के बाल बहुत टूट जाते हैं, टूट टूट के गिर जाते हैं, तो उनको लंबा करने के लिए मैं जानना चाहता हूँ। अच्छा ठीक है जाफर, हमने नोट कर लिया, आप बालों को लंबा करना चाहते हैं मगर आपके बाल गिर रहे हैं और डाई भी आपने कराया, अभी पूछ लेते हैं क्या मसला है। एक और कॉलर हमारे साथ जहीर भी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जी जहीर, आपका क्या मसला है? मेरा भी यही मसला, बाल गिरते हैं, काफी सारे गिरते हैं, और बाल जब गिरते हैं ना तो हफ्ते में ना एक दो बार ना वो छोटे छोटे दाने भी निकल आते हैं बाल पर। अच्छा बाल निकल भी आते हैं मगर गिरते भी हैं आपके। चलिए ठीक है सहीर, मैं पूछ लेती हूँ क्या इशू है आपका, थैंक यू आपने कॉल की। मोहसिन भी हमारे साथ मौजूद है। जी मोहसिन, आपका भी क्या यही मसला है या कोई और मसला है बालों का? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम मेरा ये मसला है कि 30 सेंटीमीटर मेरी एज है और सुनते रसूल मैंने चेहरे पे रखी हुई है और मैंने एक साल हुआ रखी, लेकिन मेरे बाल इतने गिर रहे हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। हाथ लगाता हूँ, वुज़ू करता हूँ, मेरे बाल हाथ में होते हैं, तो मैं बहुत परेशान हूँ। ठीक है मेरे भाई, आप परेशान ना हो, हम लोग जरूर परेशान हो जाते हैं जब आपके टीवी का वॉल्यूम बंद नहीं होता, हम लोग बहुत परेशान हो जाते हैं और आप लोग जो बात करते हैं वो मुझे समझ नहीं आती, तो मुझे अपनी टीम से फिर पूछना पड़ता है मजबूरी में जो काम कर रही होती है। तो चले मोहसिन का जो सवाल था मैं अपनी टीम से पूछ लूंगी, थैंक यू आपने भी कॉल की। नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ कौन मौजूद है? आबिद मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जी आबिद बात कीजिए। ठीक है आबिद से बाद में हम बात कर लेते हैं, पहले इतने ढेर सारे सवाल जमा हो गए। वैसे ऑन अ लाइटर नोट, हम सबकी खवातीन की वजह से तो नहीं मेरा वादा रहा अगली दफा मर्दों के हवाले से मैं बालों का सोच लूंगी, लेकिन अभी जिन्होंने पूछा उनका बताना बहुत जरूरी है। वैसे ना माहिर, नेक्स्ट टाइम एक मर्द भी लेके आइए। अच्छा हमारे साथ जाफर थे मौजूद, सादिया जी वो कह रहे थे कि उनके बाल लंबा करने का उनको शौक है बाल, मगर फैमिली में ये है कि उनके बाल बहुत ज़्यादा गिरते हैं, तो डाई भी उन्होंने कराया है, तो अब वो क्या करें? जैसे मैंने पहले बताया कि बाल गिरना जो है ना दैट इज़ इन द डिफिशेंसी, आप में कोई ना कोई उस तरह से, या फिर आपका शैम्पू ठीक नहीं है, शैम्पूज मेक अ लॉट ऑफ डिफरेंस जो आप यूज़ कर रहे हैं। अब उसके लिए ऑयलिंग मेक्स अ लॉट ऑफ डिफरेंस, ऑयलिंग भी राइट, बहुत से डिफरेंट किस्म के ऑयल होते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में हमारा एक बहुत इट्स अ प्लस पॉइंट कि हमें नेचुरल ऑयल्स हम निकलवा भी सकते हैं खुली से, हम लोग सरसों का तेल, हम लोग कलौंजी का तेल, तो वो सीइंग कि कौन सा आपको सूट कर रहा है आप उसको ट्राई कर सकते हैं, ऑयलिंग कर सकते हैं, शैम्पू अपना चेंज, अगर तो बाल गिर रहे हैं शैम्पू चेंज करके देखें, और साथ जैसे माहिर ने कहा मल्टी वाइटमिन्स खा के देखें, मल्टी वाइटमिन आपको बहुत हेल्प करते हैं हमें अपनी डाइट में, बल्कि मैं आपको प्रोग्राम से पहले ही बड़े-बड़े अच्छे मशवरे दे रही थी माहिन मुझे। अच्छा ये हमारे जो सेकंड कॉलर थे मेरे भाई जहीर थे, उनका भी यही मसला था, तो आपने सुन लिया होगा सादिया जी ने जो आपको बताया। इसके अलावा मौसम की जितनी बात मुझे समझ आई थी माहिन, वो ये कह रहे थे कि वो हाथ लगाते हैं तो बाल हाथ, सीरियसली मैं इस बात को बहुत ज्यादा मतलब स्पेशली इस पर जोर डालूंगी कि हमारी डाइट बहुत खराब है, पता हम लोग समझते हैं कि हमने ये खा लिया हमने वो खा लिया और हमारा जो हमने अपना हम की ज़रूरत पूरी कर ली, ऐसा नहीं है, आपको अपनी डाइट को पूरा प्लान के साथ लेके चलना चाहिए और डॉक्टर्स के पास बार बार जाने से बेहतर है कि आप अच्छा कोई न्यूट्रिशनिस्ट या कोई डाइटिशियन से आप अपना प्लान ले लें और अपनी प्रॉब्लम बताएं, वो आपकी डाइट में कोई ना कोई चीज़ ऐसी ऐड कर देगा जिससे जो आपकी जो रिक्वायरमेंट है बॉडी की, जैसे खवातीन की डाइट खराब होती है तो मर्दों की भी डाइट, मर्दों की ज्यादा होती है, देखिए मर्द तो सारा दिन बाहर होते हैं खाते भी बहुत, खाते भी वो फिर वही आ जाके बाहर का और वो, और मर्दों की ज्यादा होती है, इस वजह से आप देखिए मर्दों के बाल खवातीन से ज्यादा ज्यादा जल्दी गिर जाते हैं, ऐसा ही है। अपना ब्रेकफास्ट, अपना ब्रेकफास्ट अपना जो है ना वो हैवी रखना शुरू कर दे, उसमें
ٹائمنگس بھی نہیں ٹھیک, ہم لوگ رات کو اگر جلدی نہیں سوتے یہ چیزیں بھی بڑی کاؤنٹ کرتی ہیں. اب بہت لیٹ سونے کا رواج ہے, مطلب ہر کوئی ایک بجے تو معمولی بات ہے, 12-1-2 بجے بھی ایک عام سی بات ہے, لیکن زیادہ بیسٹ جو ہے وہ آپ ٹائم پہ سوئیں, ٹائم پہ اٹھیں, اس سے بھی آپ کی اسکن اور بالوں پہ بہت افیکٹ. ٹھیک ہے. اچھا سادگی جی, بہت ساری ایسی خواتین ہیں جن کے بال بہت باریک ہوتے ہیں, ان کو کٹ کیسا لینا چاہیے یا پھر آپ کیا ریکمینڈ کرتی ہیں ان کے لیے کیسا اسٹائل ہونا چاہیے؟ اچھا سب سے پہلے اگر بال پتلا ہے تو آپ اس کو موٹا بھی کر سکتے ہیں. ہمارا بال پروٹین سے بنا ہوتا ہے جس کو ہم کیریٹین یہ ٹریٹمنٹس میں ہم کہتے ہیں کہ ہم اس کو انفیوز کر رہے ہیں. آپ اس کو آئلنگ سے بھی کر سکتے ہو, آپ اس کو انڈے تیل سے بھی کر سکتے ہو, آپ اس کو بہت سے ہربل طریقے ہیں. تو آپ اپنا بال ہیوی ہیلدی کرنے کی بھی پہلے کوشش کریں. اس کے بعد جو کٹس ہیں, لیئر کٹ بہت اچھا لگتا ہے, یہ آپ باریک بالوں پہ کروا سکتے ہیں, باریک بالوں پہ, کیونکہ اس میں والیوم آئے گا. اوکے, جو لیئر ہے یا فیدرز ہے اس میں جو والیوم آئے گا تو آٹومیٹکلی آپ کا بال باؤنس کرے گا. جتنا آپ اس کو اسٹریٹ کٹ میں رکھیں گے وہ فال کرے گا زیادہ. اوکے, ہاں لیئرز میں یا فیدرز میں اس میں باؤنس آئے گا. اور ان کو ہیئر اسٹائل کس طرح لینے چاہیے جن کے باریک بال ہوں؟ ہیئر اسٹائل کرلز میں لینے چاہیے, بیچی ویوز میں لینے چاہیے. اچھا اگر وہ گنتی کے بیچی ویوز آپ کو نظر آ رہے تو وہ تو برے نہیں لگیں گے ماہر؟ نہیں نہیں, ان کو آپ, ہاں نہیں, ان کو آپ کیا نام لیتے ہیں, موس سے اسٹائلنگ کریں آپ ان کو. موس سے اگر ایگزیکٹلی بالوں کو آپ پہلے جو گیلے ہوتے ہیں موس لگا کے والیوم کریں, اور پھر جب آپ بیچی ویوز کرتے ہیں یا دوسرے ویوز کرتے ہیں نا, وین یو اوپن دیم آپ, تو آپ ان میں والیوم کریٹ کر لیتے ہو. اب وہ جو والیوم کی بات سے آتے ہیں نا بال, اب ان کو اگر آپ جن کے پتلا بال ہے ہم بالکل اسٹریٹ کر لیتے ہیں, تو وہ اسٹریٹ کرنے سے کیا ہوتا ہے, وہ تو پھر بالکل آپ کا اتنے سے بال نظر آتے ہیں. ہاں یہ جو ہمارے بالوں کے بڑے مسائل شروع ہو گئے نا, وہ خواتین ہوں یا پھر مرد حضرات ہوں, ابھی مردوں کی ایک اور کال آئی ہے, میں سیاری ہوں, اللہ بہتر کرے. میرے بھائی وقاص ہیں ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ, ان سے بات کرتے ہیں. جی وقاص بات کیجیے. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. اچھا میم, مجھے میرے بالوں کی پرابلم یہ ہے کہ ایک تو وہ 2-3 ماہ ہوئے ہیں, وہ سارے کے سارے سفید ہوتے جا رہے ہیں, یہاں تک کہ داڑھی کے بال بھی سفید ہوتے جا رہے ہیں, اور داڑھی میں اور سر میں خشکی بہت زیادہ ہوتی ہے. اچھا داڑھی کے حوالے سے بتا دیجیے. میرے بھائی کب سے یہ بالوں میں خشکی کا اور داڑھی میں خشکی کا مسئلہ ہے آپ کا؟ تقریباً کوئی 2-2.5 سال ہو چلے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی پوچھ لیتے ہیں. تھینک یو آپ نے کال کی. عامر بھی ہمارے ساتھ موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. عامر کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میڈم, میری کنفیوژن دو ہے, وہ اگر میڈم حل کروا دے. ایک تو یہ کنفیوژن ہے میری کہ میں نے یہ پوچھنا تھا کہ ویسے راؤنڈ اباؤٹ کتنے انسان کے نارمل کتنے بال دن میں گرنے چاہیے کہ اس میں مطلب ان میں گنجا پن نہ ہونا. میرے تو راؤنڈ اباؤٹ 30-40 بال گر رہے ہیں نا, تو یہ کیا گنجے پن میں آتے ہیں کہ نہیں, اور جو گر جاتے ہیں وہ کیا واپس آتے ہیں نکلتے کہ نہیں, بس وہ ان کے ہول بند ہو جاتے ہیں نا؟ اوکے میرے بھائی, یہ تو بڑی آسان سی بات ہے, ابھی پوچھ لیتے ہیں. تھینک یو آپ نے ہمیں کال کی. وقاص نے جس طرح سے ماہین بات کی کہ ان کے بال تیزی سے سفید ہو رہے ہیں, ایک تو سر کے اوپر سے داڑھی کے, اور سر اور داڑھی کے بالوں میں خشکی بھی ان کو بہت زیادہ, تو وہ کیا کریں؟ دیکھیں یہ بھی انٹرنل پرابلم ہی ہے, پھر میں یہی کہوں گی کہ انٹرنل پرابلم ہے, اور خشکی کئی دفعہ باڈی کی بھی بالوں میں چلی جاتی ہے. آپ کے کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ فیس پہ جو خشکی ہے وہ بالوں میں چلی جاتی ہے, بالوں میں جو خشکی ہے وہ فیس پہ آ جاتی ہے. صحیح, تو زیادہ بہتر ہے وہ اسکن کسی اچھے سے اسپیشلسٹ کو دکھائیں. ابھی فی الحال گھر پہ وہ کیا, ہاں تو اس کا یہی ہے کہ وہ بیسٹ, کئی دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا وہ آئل کون سا یوز کر رہے ہیں, کیسے یوز کر رہے ہیں, شیمپو کون سا یوز کر رہے ہیں. بلکہ میں مزے کی بات بتاؤں, میری ایک کلائنٹ ہی ہے, وہ گھر میں کوئی بھی ڈائی پکڑ کے نا تو لگا لیتی ہیں, کوئی بھی شیمپو ملتا ہے اسے کر لیتی ہیں. مطلب ہم لوگوں کو اتنا بھی نہیں پتا کہ جو شیمپو ہے یہ ہمارے بالوں کے لیے ہے. اگر فرض کریں ایک مطلب سر مطلب ان کا جو بالوں کا جو آئل ہے ٹھیک ہے نا, وہ زیادہ آتا ہے بالوں میں, اور وہ آئل کنٹرول شیمپو ان کو یوز کرنا چاہیے جبکہ وہ آئل فری یوز کر رہے ہیں. اچھا, اب کئی لوگوں کے بال ڈرائی ہیں تو وہ ان کو فار ڈرائی ہیئرس شیمپو یوز کرنا چاہیے, تو وہ اور طرح کے شیمپو یوز کرنا چاہیے. مطلب گھر نہیں, آپ بس شیمپو کے بوٹل بڑا پیکٹ لے کر, تو وہ گھر میں ایک سب کے فیملی ممبرس کے لیے
नहीं रखा हुआ, वही बच्चे यूज करें, वही बड़े यूज करें, हर एक का देखिए अपना बाल है, कई लोगों के इतना ऑयल आता है कि वो रोज सर धोएं तो फिर भी उनके ऑयल रहता है। अच्छा, तो आमिर भी हमारे साथ कॉलर मौजूद थे, उन्होंने भी अपना मसला शेयर किया था और क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग था, दिन में कितने बाल गिरे तो ये गंजपन में नहीं आता, और उनके 30-40 बाल मेरे भाई के गिरते हैं रोजाना, तो वो पूछ रहे हैं कि गंजपन में तो नहीं आता। नहीं, 30-40 तो इट्स नॉर्मल, ये नॉर्मल है, इट्स वेरी नॉर्मल, हां इट्स वेरी नॉर्मल के ब्रश निकलता है बालों का, दिस इज नॉर्मल एंड हेल्दी। दूसरी बात, सॉरी मैम, कि ब्रश भी आपका ना बड़ा, कई लोग ब्रश भी ऐसे ऐसे जोर जोर से करते हैं, ब्रश भी सॉफ्ट सा करें, बल्कि मैं तो समझती हूँ कॉम लें, जो थोड़ी जो मतलब होती है वो कॉम आराम से किया करें, और लाइट सा सीरम जरूर अप्लाई करें। देखिए इन्होंने ये बात ठीक की है कि सीरम से अपने बालों का टेक्सचर चेंज कर सकते हैं, फाइन हेयर्स को हम थोड़ा वॉल्यूम दे सकते हैं, और जो मतलब डैमेज हेयर्स हैं उनको भी कंट्रोल कर सकते हैं, इवन आप रोज आयरन कर सकते हैं। अच्छा, एक ये चीज़ है जिसमें खवातीन हो या मर्द हजरात, उनको साध्या जी बताना बड़ा जरूरी है, जैसे आप नहा के निकलते हैं आपके बालों में उलझने होती हैं बहुत ज़्यादा, मर्दों के बाल अगर लंबे हो उनके बालों में भी उलझने होते हैं, या फिर आपका जब गीला बाल होता है शैम्पू हुआ होता है, आपको फौरी तौर पर कॉम या ब्रश करना चाहिए नहीं करना चाहिए, और इसके साथ साथ जो हमारी मॉडल तैयार हो रही है तो काइंडली उनके जरा बाल भी दिखाए, हेयर स्टाइलिंग भी दिखाए, मगर इसके साथ साथ जवाब भी आप फटाफट दे दें। मैं पर्सनली या मैंने जो पढ़ा है इसके बारे में, या आई बिलीव कि आपको नहीं करना चाहिए, और गीले बालों में नहीं करना चाहिए, स्पेशली गर्मियाँ हैं अगर तो हमारे पास फैन होता है, आप उसके नीचे जाके अपने रन योर फिंगर्स थ्रू योर हेयर और उनको हल्का सा ड्राई करें। ओके, हो तो चलिए, मेरे पास वक्त भी बिल्कुल खत्म हो चुका है। थैंक यू सो मच माहिन एंड थैंक यू सो मच साधिया जी, आप दोनों यहाँ पे तशरीफ लेके, हमारे मॉडल के भी बड़े अच्छे से बाल बना दिए गए हैं, तो आप भी कोशिश करें कि वो चीज़ अपनाएं जो आपके ऊपर सूट कर रही हो। इसके साथ ही मुझे भी इजाजत दीजिए सुबह सवेरे पाकिस्तान से, और हमारे आज के शो का फीडबैक हमें ट्विटर और फेसबुक पेज पर जरूर दीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिए, खुदा हाफिज़।